نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمن والإيمان كمثل فرس في آخيته يحول ثم يرجع إلى آخيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستو، بزرگ عزیزو، اللہ رب العزت نے کائنات کو دو چیزوں سے بھرا ہے، ایک اسباب معاش اور دوسرے اسباب زینت. ایک اسباب معاش، دوسرے اسباب زینت، اور ان دونوں چیزوں سے دنیا کو بھرنے کا سب سے بنیادی مقصد یہ تھا کہ ہم تمہیں اس میں ڈال کر یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم ہمیں کتنا یاد رکھتے ہو، تم ہمیں کتنا یاد رکھتے ہو. ملائکہ کا راستہ ان تمام چیزوں سے خالی ہے، اس لیے ان کا عبادات، ان کا اطاعت کرنا اور ان کا اللہ کی فرما برداری کرنا، یہ کوئی کمال نہیں ہے. اس لیے کہ ان کے اندر وہ تقاضے نہیں رکھے، وہ تقاضے میں نہیں رکھے جن تقاضوں کو دبانا پڑے اللہ کی اطاعت کے لیے. تو دو چیزوں دنیا کو مزین کیا ہے، ایک اسباب معاش، ایک اسباب زینت، کہ ہم دیکھیں گے کہ تم میں اچھا عمل کس کا ہے، تم میں اچھا عمل کس کا ہے. اس کو پرکھنے کے لیے ہم نے دنیا کو دو چیزوں سے مزین کیا ہے، ایک اسباب معاش سے، ایک اسباب زینت سے. اسباب زینت میں تو آدمی بنی ہوئی چیز سے متاثر ہو کر بنانے والوں کو بھولتا ہے، اور اسباب معاش میں دنیا کی شکلوں کو اور چیزوں کو اپنی زندگی کے بسر کرنے کا ذریعہ سمجھنے کی وجہ سے اللہ کو بھولتا ہے. یہ دو سبب ہیں اللہ کو بلانے کے، ایک اسباب زینت، ایک اسباب معاش. اگر بنے ہوئے میں بنانے والے کو غور کرے تو بنا ہوا بنانے والے کا تاثر پیدا کرے گا. انبیاء علیہ السلام کا راستہ یہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ بنے ہوئے کا تاثر مت پیدا ہونے دو، بنے ہوئے کا تاثر پیدا نہ ہونے دو، بلکہ ہر بنی ہوئی چیز کو دیکھ کر بنانے والے کا تصور کرو. اگر بنانے والے کا تصور ہے تو بنانے والے کا تاثر پیدا ہوگا، اور اگر بنے ہوئے کا تصور ہے تو بنے ہوئے کا تاثر پیدا ہوگا، تو بنے ہوئے کا تاثر پیدا ہوگا. یہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا خلاصہ ہے، یہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا خلاصہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام نے اپنی دعوت اور کوشش سے بنے ہوئے کا تاثر دلوں سے نکال کر بنانے والے کا تاثر پیدا کیا. آج بھی یہی بات ہے کہ دنیا میں جتنی بے دینی ہے
وہ اللہ کے غیر کے تاثر کی وجہ سے ہے. بنے ہوئے تھے بنانے والے کو پہچاننا یہ ملت ابراہیمی ہے. ابراہیم علیہ السلام نے یہ راستہ امت کو بتلایا ہے, یہ راستہ دکھلایا کہ بنے ہوئے سے بنانے والے کو پہچانو. تو اگر بنے ہوئے کی تمام نقل و حرکت اور بنے ہوئے سے تمام نتائج اور بنے ہوئے کی حیثیت وہ صرف بنانے والے سے ہو, تو پھر انسان اپنے اللہ کے درمیان کسی چیز کو حائل نہیں سمجھتا. یہ براہ راست اللہ سے ملتا ہے, براہ راست اللہ سے ملتا ہے. اور اگر وہ اپنے اللہ کے درمیان بنی ہوئی شکلوں کو ذریعہ سمجھ لے تو پھر وہ نعوذ باللہ اللہ تعالی کو ان شکلوں کا پابند سمجھتا ہے. مشرکین اللہ کے انکار نہیں کرتے تھے, وہ اللہ کے انکار نہیں کرتے تھے. کہ اگر آپ ان سے پوچھئے کہ آسمان زمین کس نے بنائے تو کہیں گے اللہ نے بنائے. اور اگر آپ نے پوچھا ایک مشرک سے کہ تجھ پر کوئی آفت, کوئی مصیبت, کوئی نقصان آ جائے تو نقصان کی تدبیر کس سے کراتا ہے, اس نے کہا وہ اللہ جو اکیلا ہے آسمانوں میں ہے. لیکن فرق یہ ہے کہ وہ کائنات کی شکلوں کو اپنے اللہ کے درمیان ذریعہ سمجھتے ہیں, اپنے اللہ کے درمیان ذریعہ سمجھتے ہیں کہ یہ شکل ہے اللہ سے کرانے کی. حالانکہ ملائکہ بھی شکل نہیں ہے اللہ سے کرانے کی, جو اللہ کے انتہائی مقرب, انتہائی قوی, اللہ تعالی کے انتہائی مقرب, انتہائی قوی ملائکہ, وہ بھی اللہ سے کرانے کا ذریعہ نہیں ہے. انبیاء علیہ السلام بھی اللہ سے کرانے کا ذریعہ نہیں ہے, اللہ سے کرانے کا ذریعہ نہیں ہے. جتنا اللہ کا غیر ہے اس کو اللہ سے لینے کا ذریعہ سمجھنا یہ ناکامی کا راستہ ہے. اس لیے اللہ رب العزت انبیاء علیہ السلام پر بھی وہ حال لاتے ہیں کہ وہ ظاہر کے اعتبار سے پوری طرح مایوس ہو جاتے ہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم کچھ نہیں کر سکتے. انبیاء علیہ السلام قیامت کے دن اللہ تعالی کے غصے کی وجہ سے ہر آنے والے کو, ہر پریشان حال کو دوسرے کی طرف پھیریں گے, خود کچھ نہیں کر سکیں گے, خود کچھ نہیں کر سکیں گے. ہر ایک کہے گا نہیں فلاں کے پاس جاؤ, کہے گا فلاں کے پاس جاؤ, کہے گا فلاں کے پاس جاؤ. انبیاء علیہ السلام قیامت کے دن اپنے گناہوں کو ایسا یاد کریں گے, انبیاء علیہ السلام قیامت کے دن اپنے گناہوں کو ایسا یاد کریں گے کہ ہم میں سے کوئی نیک آدمی بھی دنیا میں اپنے گناہوں کو ایسا یاد نہیں کرتا ہوگا. ہمیں کوئی نیک آدمی اپنے گناہوں کو ایسا یاد نہیں کرنے والا ہوگا جیسے انبیاء علیہ السلام قیامت کے دن اپنے گناہوں کو یاد کریں گے. جی ہاں, تو میں اس لیے عرض کر رہا تھا کہ کوئی ذریعہ نہیں ہے, کوئی ذریعہ نہیں ہے. انبیاء, ملائکہ, جنات, یہ بڑی بڑی مخلوق ہیں اور مقرب مخلوقات ہیں, مقرب مخلوقات ہیں. ان میں بعض قوی مخلوقات ہیں, بعض مقرب مخلوقات ہیں, لیکن اللہ کی ذات عالی سے براہ راست فائدے اٹھانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے سوائے اس کے احکام کے, سوائے اس کے احکام کے. تو کائنات میں جتنی بھی شکلیں تغیرات ہیں ان سب شکلوں کا اور ان تمام تغیرات کا کائنات کے نقشے سے جوڑنا یہ ایمان کے خلاف ہے, ایمان کے بالکل خلاف ہے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ کائنات کے ہر تغیر کا تعلق براہ راست اللہ کی ذات سے ہے,
کائنات کے ہر تغیر کا تعلق براہ راست اللہ کی ذات سے ہے. کائنات کے ہر تغیر کا تعلق براہ راست اللہ سے ہے. کائنات کے تغیرات کا کائنات سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا سمجھنا بہت ضروری ہے. ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کا خلاصہ یہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کی دعوت کا خلاصہ یہ ہے کہ ستارے کو دیکھا تو اس کا انکار، چاند کو دیکھا تو اس کا انکار، سورج کی بڑائی اور اس کی تپش کو دیکھا تو تاثر تو پیدا ہوا، لیکن تمہارے دل میں جب اللہ کے غیر کا تاثر پیدا ہو تو اللہ کے غیر کے انکار سے اس تاثر کو ختم کرو. یہ دعوت ہے، یہ دعوت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اس تاثر کو ختم کیا کہ نہیں، آنے جانے والا معبود نہیں ہو سکتا، بلکہ لانے لے جانے والا ہی معبود ہو سکتا ہے. آنے جانے والا معبود نہیں ہو سکتا اور لانے لے جانے والا معبود ہو سکتا ہے. فرق ہے یہ. سائنس کا تقاضا ہے کہ کائنات کے نظام کائنات سے چل رہا ہے. ایمان کا تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا ہے کہ نظام کائنات براہ راست خالق کائنات سے چلتا ہے. کائنات کی شکلوں سے کائنات کی شکلوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ کہنا کہ جب یوں ہوگا تو یوں ہوگا، جب یہ ہوگا تو یہ ہوگا، اس کا مطلب صاف یہ ہے کہ تم نے اللہ سے ہونے کا تو انکار کر دیا. جب یوں کہہ دیا کہ یوں ہوگا تو یہ ہوگا، تو تم نے اللہ سے ہونے کا تو انکار کر دیا، اللہ سے ہونے کا تو انکار کر دیا. اگر یہ کہہ دیا کہ جب یوں ہوگا تو یوں ہوگا، اور اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ بھی نہیں ہوگا، تو تم نے اللہ سے ہونے کا تو انکار کر دیا. ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلا سبق یہ پڑھایا کہ جتنے کائنات کے تغیر ہیں ان کا کائنات سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا تعلق براہ راست خالق کائنات سے ہے. براہ راست تعلق خالق کائنات سے ہے، نظام کائنات کے کائنات سے کوئی تعلق نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے صحابہ کو ایمان اسی طرح سکھلایا. حدیبیہ کے راستے بارش ہوئی، حدیبیہ کے راستے میں بارش ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ اس بارش کی وجہ سے تم میں بعض کافر ہو جائیں گے بعض مومن. کیوں ایسا کیوں ہو جائے گا کہ جو کہے گا کہ بارش اللہ کے حکم سے ہوئی وہ اللہ پر ایمان رکھنے والا ہے، اور جگہ کا بارش فلاں ستارے کی وجہ سے ہوئی وہ اللہ کے انکار کرنے والا اور ستاروں پر ایمان رکھنے والا ہے. آپ نے اپنے صحابہ کو کائنات کے تمام تغیرات میں اللہ کی یاد دلائی. کائنات کے تغیرات میں اللہ کی یاد دلائی. اسی لیے کائنات کے تغیرات میں عبادات کا حکم ہے. سنو غور سے، کائنات کے تغیرات میں عبادات کا حکم ہے. یہ کیا تغیر ہوا؟ کہ تغیر یہ ہوا کہ بارش وقت پر نہیں ہوئی، تو نہیں ہوئی تو نہیں ہوئی، کیا بات ہے؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے، یہ بات نہیں ہے کہ بارش نہیں ہوئی تو نہیں ہوئی. یہ بارش کیوں نہیں ہوئی؟ بارش کیوں نہیں ہوئی؟ کہ بارش کو اللہ نے روکا ہے، لہذا اللہ تعالی کو راضی کرو. کس سے؟ کہ استغفار سے اور استسقاء سے. استغفار سے اور استسقاء. اللہم انا نستغفرک و نستسقیک. اے اللہ، ہم استغفار کرتے ہیں. کس پر؟
استغفار اس پر کرتے ہیں کہ ہم نے تیرا حکم توڑا ہے جس کی وجہ سے بارش بند ہوئی ہے. پہلے استغفار پھر استسقاء. تو بارش کے رکنے پر نماز کا حکم. ہاں یہ نہیں کہ بارش تو ہمارے بس سے باہر کی چیز ہے. ہاں بارش کے رکنے پر نماز کا حکم. چاند گرہن ہو جائے تو نماز کا حکم. سورج گرہن ہو جائے تو نماز کا حکم. یہ تغیرات ہیں. ان تغیرات پر عبادات کا حکم ہے. اور ظاہر بات ہے کہ عبادت تو اللہ کے غیر کے لیے ہو ہی نہیں سکتی. یہ عبادت بتلا رہی ہے کہ ان تغیرات کا اللہ کے بہرحال اللہ کے عمل سے تعلق ہے. ان تغیرات کا کائنات کے نقشے سے کوئی تعلق نہیں ہے. سائنس یہ سکھلائے گی اس کے خلاف. سائنس یہ سکھلائے گی کہ کائنات کے تغیرات کا تعلق کائنات سے ہے. کائنات کے تغیروں کا تعلق کائنات سے ہے. تو ایسے لوگوں کو حالات میں اللہ یاد کبھی نہیں آتے. اللہ کبھی یاد نہیں آتے. ایسے لوگوں کو اللہ کی یاد کبھی نہیں آتی جو کائنات کے نقشوں کو کائنات سے جوڑیں. تو کائنات کے تغیرات کو کائنات سے جوڑیں ان کو اللہ کی یاد کبھی نہیں آتی. یہ سمجھتے تھے کہ اللہ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. صحابہ کرام بارش کو بند کرانے یا رکوانے کے لیے مسجد کی طرف ایسے آتے تھے جیسا کوئی ہاتھ بڑھا کر ٹوٹی بند کر لے یا کھول لے. آپ کے اختیار میں ہے. آپ کے اختیار میں ہے. آپ ٹوٹی کھول دیں تو پانی آ جائے, بند کر دیں تو پانی بند ہو جائے. ہاں اتنا آسان تھا. دورے نبوت میں دورے صحابہ میں بارش کا برسوانا اور بارش کا رکوانا اتنا آسان تھا. یہاں کہ آپ چاہیں پانی بند کرائیں چاہیں پانی کھلوائیں. جیسے تم ہاتھ بڑھاؤ ٹونڈی کی طرف ایسے وہ قدم بڑھاتے تھے مسیح کی طرف. میں نے عرض کیا کہ دو قسم کے اسباب ہیں. اسباب معاش ایک, اسباب زینت. دونوں میں عمل کا امتحان ہے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں تم ہمیں اس میں کتنا یاد رکھتے ہو. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ان دونوں اسباب سے نوازا اور ان دونوں اسباب میں آزمایا. دونوں میں آزمایا, دونوں سے نوازا, دونوں میں آزمایا, دونوں سے نوازا اور دونوں میں آزمایا کہ دیکھیں یہ ہمیں اس میں کتنا یاد رکھتے ہیں, یہ ہمیں اس میں کتنا یاد رکھتے ہیں. اللہ نے آزمایا انسان اپنی جسمانی قوت پر بھی بعد میں دعویٰ کر بیٹھتا ہے کہ ہم یہ کر لیں گے, ہم یہ کر لیں گے. تو اللہ تعالیٰ کو دعویٰ پسند نہیں ہے. جب کوئی دعویٰ کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے دعوے پر اس کی قوت کو سلب کر کے اپنا اختیار دکھلاتے ہیں. حکام کہتے ہیں ہم کریں گے, عوام کہتے ہیں حکام کریں گے, عوام کہتے ہیں حکام کریں گے. تو جو مطالبات حکام کے عوام سے ہوتے ہیں حکام اس میں ناکام ہوتے ہیں, اور جو مطالبات عوام کے حکام سے ہوتے ہیں عوام اس میں ناکام ہوتے ہیں. اللہ دونوں کو ناکام کر کے نکلا ہے کہ نہیں ہم کرنے والے ہیں. اللہ دونوں کو ناکام کر کے نکلا ہے, یعنی ہم کرنے والے ہیں. انبیاء علیہ السلام کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ کا یہ بات گوارا نہیں ہے. انبیاء علیہ السلام کے بارے میں بھی
اللہ کو یہ بات گوارہ نہیں ہے کہ نبی یہ کہے کہ میں یہ کروں گا یا میں نے یہ کیا. نبی یہ کہیں کہ میں یہ کروں گا یا میں نے یہ کیا. اللہ کو یہ بات انبیاء کے بارے میں بھی گوارہ نہیں ہے کہ انبیاء علیہ السلام یہ کہیں کہ میں نے یہ کیا یا میں یہ کروں گا. ہاں سنو, یہ اللہ کو یاد رکھنا یہ ہے, اللہ کو یاد رکھنا یہ ہے کہ تم اپنے ہر معمولی سے معمولی ارادے میں اپنے ارادے کو اللہ کی چاہت پر موقوف کر دو. اللہ کی چاہت پر موقوف کر دو. اس کو عاجزی کہتے ہیں, اس کو عاجزی کہتے ہیں. اللہ کو عاجزی پسند ہے, اللہ کو عاجزی پسند ہے. سب سے زیادہ کامیابی کا راستہ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے عاجز بنانا ہے. لیکن عجیب بات ہے کہ لوگ عاجزی دکھلاتے ہیں بندوں کے مقابلے میں کہ میں نہیں کر سکتا آپ کر سکتے ہیں, میں نہیں کر سکتا آپ کر سکتے ہیں. جی ہاں, حالانکہ ان کو اپنی عاجزی ظاہر کرنی تھی اللہ کے سامنے کہ اللہ میں نہیں کر سکتا آپ کر سکتے ہیں. عاجزی دعا ہے اور دعا صرف اللہ سے ہے. عاجزی دعا ہے اور دعا صرف اللہ سے ہے. جی ہاں, انبیاء علیہ السلام وہ ایک چیز کو چاہیں گے لیکن اگر اپنی چاہت کو اللہ پر موقوف نہ کیا, اگر اپنی چاہت کو اللہ کی چاہت پر موقوف نہ کیا تو اللہ رب العزت انبیاء علیہ السلام کے کام بھی اٹکا دیتے ہیں اپنا تعارف کرانے کے لیے. سنو غور سے, کن کے کام؟ جی ہاں, اور کام بھی خیر کے, اس لیے کہ نبی کا کوئی کام خواہش کے لیے نہیں ہوتا. نبی کو کوئی کام خواہش کے لیے نہیں ہوتا, اور ہمارا تو کوئی ارادہ خواہش سے خالی نہیں ہوتا. ہمارا کوئی ارادہ, جی ہاں, ہمارے تو سارے ارادے خواہش کے, اور ہم چاہیں کہ اللہ یوں کر دے, اور وہاں ارادہ محض خیر کا ہے, خواہش کا کوئی ارادہ نہیں ہے. جی ہاں, انبیاء کی خواہش اور انبیاء کی چاہت وہ تو اللہ کی اطاعت اور عبادت ہی ہوتی ہے. آپ نے فرمایا کہ میری شہوت تو وہ میری چاہت کہ وہ تو نماز میں رکھی گئی ہے. اس میں جی ہاں, انبیاء کی چاہت ہماری خواہش کی جد ہوتی ہے, اور انبیاء علیہ السلام کے لیے کہ ان کی خواہش عبادت میں ہے, ان کی خواہش عبادت. جی ہاں, جس طرح لوگ دنیا میں آرام اور خواہش سے اپنے بدن کو راحت پہنچاتے ہیں, اس طرح انبیاء علیہ السلام عبادت سے بدن کو راحت پہنچاتے ہیں. مولیٰ صاحب فرماتے تھے کہ نماز سے اس وقت تک مناسبت نہیں ہوگی, نماز سے اس وقت تک مناسبت نہیں ہوگی جب تک نماز غذا کا کام نہ دینے لگے. نماز غذا کا کام, جب تک نماز سے تمہیں راحت ملتی محسوس نہ ہو اس وقت تک سمجھ لو کہ نماز تک نہیں پہنچے. یہ نماز کا کمال ہے, یہ نماز کی حقیقت ہے کہ نماز سے غذا ملے اور نماز سے راحت ملے. کہ تکان ہو رہی بہت, تو تھکنے والا آدمی آرام چاہتا ہے, تھکنے والا آدمی آرام چاہتا ہے. کہ اگر تم نماز سے تکان اتارنے لگو تو سمجھ لو کہ نماز کا تعلق تمہاری فطرت سے ہو گیا ہے. نماز کا تعلق تمہاری فطرت سے ہو گیا. اگر تم نماز سے کیا اتارو, تکان اتارو نماز سے. لوگ تکان اتارتے ہیں آرام سے, اور آپ دیکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تکان اتارتے تھے عبادت سے,
عائشہ فرماتی ہے کہ میں رات دیر تک انتظار کرتی رہتی آپ کے آنے کا، کیونکہ آپ عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھنے کے بعد پھر انصار کے محلے میں جاتے تھے گشت کے لیے، ملاقات کے لیے. dailymarkers.com وہاں سے آپ بہت تاخیر سے آتے تھے، تو میں خیال کرتی تھی کہ بہت دیر ہو گئی، آپ سیدھے بستر پر آئیں گے. کہ میں آپ کا انتظار کرتی رہتی اور آپ وہاں سے واپس آتے تو انصار کے یہاں سے رات کو دیر سے، صحابہ سب سو چکے ہوتے تھے، تو آپ انصار کے یہاں سے واپس آتے تھے سیدھے مسلے پر، سیدھے مسلے پر. یہاں ہمارے یہاں گشت سے پہلے بھی آرام ہے، گشت کے بعد بھی آرام ہے. سمجھتے تھے کہ دعا اور عبادت کا مزہ دعوت سے تھکنے کے بعد ہے فوراً. کیا اس کا مزہ؟ دعا اور عبادت. یہ دعا اور عبادت کا مزہ کب ہے؟ دعوت سے تھکنے کے بعد فوراً. کہ جن دعوت سے تھکے ہوئے آؤ تو یہ موقع ہے عبادت کا بھی دعا کا بھی. یہ موقع ہے. تو میں نے عرض کیا کہ انبیاء علیہ السلام ایک خیر کے ارادے میں بھی اگر یہ دعویٰ کر لیں کہ ہم یہ کریں گے تو اللہ رب العزت کام اٹکا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کام اٹکا دیتے ہیں. سلیمان علیہ السلام نے اس خیر کا ارادہ کیا کہ اپنی اولاد میں سے 100 مجاہد اللہ کے دین کی محنت کے لیے تیار کریں، 100 مجاہد اللہ کے دین کی محنت کے لیے، اپنی اولاد میں سے 100 مجاہد اللہ کے دین کی محنت کے لیے. ارادہ بھی اچھا ہے، قوت بھی اعلیٰ ہے، بیویاں بھی اعلیٰ نسل کی ہیں، خوب بچے جننے والی، خوب بچے جننے والی ہیں. ارادہ بھی خیر کا ہے کہ 100 تاجر نہیں، 100 مجاہد اپنی اولاد میں سے. روایت میں ہے کہ فرشتے نے یہ کہا کہ ارادہ تو تمہارا ہے لیکن اپنے ارادے کو اللہ کی چاہت سے موقوف کر لو، کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو جو بھی اسباب دیے ہیں، اسباب معاش ہوں، اسباب زینت ہوں، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنی یاد کو پرکھنے کے لیے دیے ہیں، اپنی یاد کو پرکھنے کے لیے، کیونکہ اچھا عمل وہی ہے جو اللہ کی یاد سے ہو. اچھا عمل کون سا ہے؟ جو اللہ کی، اچھا ذکر بھی وہ ہے جو اللہ کے دھیان سے ہو، اچھی نماز بھی وہ ہے جو اللہ کی یاد سے ہو. اقیم الصلاۃ لذکری، نماز کا قائم کرنا اللہ کی یاد کے لیے، اللہ کی یاد کے لیے. جی ہاں، لیکن سمع علیہ السلام انشاءاللہ کہنا بھول گئے، انشاءاللہ کہنا بھول گئے. اور 100 بیویوں سے صحبت کی، 100 بیویوں سے صحبت کی، تو 100 بیویوں میں سے ایک بیوی کو حمل ٹھہرا، 99 بیویوں کو حمل نہیں ٹھہرا، 99 کو حمل نہیں ٹھہرا، 100 میں سے ایک کو حمل ٹھہرا، اور وہ حمل بھی وقت سے پہلے ضائع ہو گیا. اگر تمہیں کائنات کے اور مادی اسباب میں 5% کامیابی مل جائے تو یہ مت سمجھنا کہ 100% کامیابی مل جائے گی. جو آدمی کامیابی کی جس سطح پر ہے، ہر آن ہر گھڑی اس کے نتائج اللہ کے قبضے میں ہیں، نتائج اللہ کے قبضے میں ہیں. جی ہاں، بات بنتے بنتے بگڑ جاتی ہے، کام پورا ہوتے ہوتے بگڑ جاتا ہے. جی ہاں، لوگ حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہوا. جی ہاں، مشکل یہ ہے کہ جو اللہ کی ذات سے ہونے کو بیان نہیں کرتے، وہ اپنے نقصانات کا الزام مخلوق کو دیتے ہیں، وہ اپنے
نقصان کا الزام مخلوق کو دے دیں گے. کہ اگر تم نقصان کو خالق کی طرف پھیر دو تو تم پر نقصان کے اسباب کھل جائیں گے. نقصان کو اگر پھیرے پھیر دو خالق کی طرف تو تمہیں کیا کھل جائیں گے؟ جی ہاں نقصان کے اسباب کھل جائیں گے. مسلمانوں پر جتنے حالات ہیں انہیں ان حالات میں کیا نہ حل نظر آ رہا نہ سبب نظر آ رہا حالات کا, وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے نقصان کو اور نفع کو اللہ کی طرف منسوب نہیں کرتے. جو نفع اور نقصان کو اللہ کی طرف منسوب نہیں کرے گا وہ کیا کرے گا کہ وہ مخلوق کو الزام دے گا. یہ آپس میں فسادات اس لیے بھی ہیں کہ ہر ایک نے اپنے نقصان کا الزام دوسرے کو دیا ہوا ہے. حکام نے یہ کیا, جو عوام کو نقصان ہوتا ہے وہ نقصان کو حکام کی طرف پھیرتے ہیں کہ حکام نے کیا, حالانکہ وہ حال ہے کہ وہ بے اختیار ہیں, وہ بالکل بے اختیار ہیں. اللہ مجھے معاف فرمائے, اغیار جتنے بھی ہیں حکام وہ تو انعام کی طرح بے اختیار ہیں. انعام کی طرح بے اختیار, چوپاؤں کی طرح, چوپاؤں کی طرح بے اختیار ہے. عجیب غریب بات ہے اس زمانے کے, تم دیکھو گے 100% مسلمان اس رخ پر جمع ہیں, اس رخ پر چلے جا رہے ہیں کہ ہمارے حالات کے تعلق حکام سے ہے. نفع ہو تو حکام کی طرح منسوب, نقصان ہو تو حکام کی طرح منسوب. کہ اگر تم نفع کو حکام کی طرح منسوب کرو تو یہ شکر کے خلاف ہے, کیونکہ شکر کا حق صرف اللہ کے لیے. تم نعمت کو اور خیر کو اور منافع کو اللہ کی ذات کی طرح منسوب کرو تو شکر پر آؤ گے, اور اگر تم نقصان کو اللہ کی ذات کی طرح منسوب کرو تو توبہ پر آ جاؤ گے. بہت آسان راستہ ہے, نقصان کو منسوب کرو اللہ کی طرف, یہ اللہ نے کیا تو کس پر آ جاؤ گے؟ تو توبہ پر آ جاؤ گے. جی توبہ کہتے اس کو ہیں, توبہ کہتے ہی اس کو ہیں کہ نقصانات ان کے اس کے رخ کو اللہ کی طرف پھیر دیں, یہی یہ توبہ کا خلاصہ ہے, یہ توبہ کا خلاصہ ہے. جی ہاں توبہ کہتے ہی اس کو ہیں کہ نقصان تیرا رخ اللہ کی طرف پھیر دے. اللہ تعالی نقصانات لاتے اس لیے ہیں تاکہ یہ پلٹیں صحیح رخ کی طرف, یہ پلٹیں صحیح رخ کی طرف. اللہ نقصان لاتے اس لیے ہیں تاکہ یہ پلٹیں صحیح رخ کی طرف. تو جو نقصان کو مخلوق سے جوڑتے ہیں وہ مخلوق سے لڑتے ہیں, جی ہاں, اور جو نفع کو مخلوق سے جوڑتے ہیں وہ مخلوق کا شکر ادا کرتے ہیں, بلکہ مخلوق کے تابع ہو جاتے ہیں کہ آپ نے دیا ہے ہم آپ کے تابع ہیں. یہی وجہ ہے, یہی وجہ ہے کہ مسلمان کو ان کے حالات کفر کی طرف لے جا رہے ہیں, اس کی طرف کفر کی طرف. یہاں کیونکہ جہاں سے ان کو ان کے مسائل اہل حق نظر آئیں گے یہ ان کی طرف جائیں گے. اس لیے فرمائے کہنا ہے نقصان کو کہاں منسوب کرو؟ اللہ کی طرف. اس کی طرف یا اللہ کی طرف؟ کہ نفع اور نقصان کو اللہ کی طرح منسوب کرو. سلیمان علیہ السلام سمجھ گئے کہ میرے اس ارادے میں ناکامی کا سب سے بڑا سبب وہ اللہ کو یاد نہ رکھنا تھا. فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر میرے بھائی سلیمان انشاءاللہ کہہ لیتے تو ساری بیویوں سے بیٹے پیدا ہوتے, ساری بیویوں سے بیٹے پیدا ہوتے. ادھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہود نے سوال کیا کہ تین سوالات جواب دے دو ہم آپ کو نبی مان لیں گے, ہم آپ کو نبی مان لیں گے, تین سوال کے جواب دے دو. ایک تو یہ بتا دو کہ اصحاب کہف کون تھے, ایک یہ بتا دو کہ ذوالقرنین کون تھے, ایک یہ بتا دو روح کیا ہے. آپ کو معلوم نہیں تھا, آپ کو معلوم نہیں تھا, اس لیے کہ نبی کو وہی بات معلوم ہے جو اللہ نے بتلائی ہے.
یہ بھی ذہن میں رہے کہ انبیاء علیہ السلام کو غیب کا علم نہیں ہے. انبیاء علیہ السلام کو غیب کا علم نہیں ہے. جی ہاں, جتنا آپ کو اللہ نے بتایا اتنا آپ کو معلوم ہے, جو علم نہیں دیا وہ آپ کو معلوم نہیں ہے. تو جب نبیوں کو غیب کا علم نہیں تو نجومیوں کو غیب کا علم کیسے ہوگا؟ جب نبیوں کو غیب کا علم نہیں تو نجومیوں کو غیب کا علم کیسے ہوگا؟ جن کے پاس وحی آتی ہے, جن کے پاس وحی آتی ہے, جب ان کو غیب کا علم نہیں تو نجومیوں کو غیب کا علم کیسے ہوگا؟ لوگ نجوم سے پوچھتے ہیں بتاؤ کیا ہوگا, بتاؤ کل کیا ہوگا, بتاؤ کل کیا ہوگا. تو وہ بتلاتے ہیں کل یہ ہوگا. ان کی بات کو لوگ بڑے یقین کے ساتھ سنتے ہیں, پھر آگے پہنچاتے ہیں کل یہ ہوگا, کل یہ ہوگا. تو اللہ تعالی اپنی قدرت سے, اللہ اپنی قدرت سے بعض چیزیں ان کے کہنے کے مطابق کرتے ہیں, اس لیے نہیں کہ انہوں نے کہی ہیں, اس لیے نہیں کرتے کہ انہوں نے کہی, بلکہ اس لیے کرتے ہیں کہ تاکہ اپنے بندوں کے ایمان کے امتحان میں کہ یہ ان باتوں کے پیش آ جانے پر, ان باتوں کے پیش آنے پر ان باتوں کو نجوموں کی طرح منسوب کرتے ہیں یا ہماری طرح منسوب کرتے ہیں. ورنہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نکلے دشمن کے مقابلے پر تو نجومی نے کہا حضرت علی سے کہ اس وقت مت نکلیے, میں آپ کو ایک ٹائم بتاؤں گا, لیکن مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگر آپ اس وقت نکلیں گے تو آپ کو پر حالات آئیں گے اور آپ کو نقصان ہوگا. فرمایا کہ ہم تو تیرے کہنے کی مخالفت کریں گے, ہم تیرے کہنے کے خلاف کریں گے, ہم تیرے کہنے کے خلاف کریں گے, اس لیے کہ کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اس نے کہا مجھے غیب کی بات معلوم ہے, فرمایا نہیں, غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. ہاں, اس نے کہا کہ میں بتلا دوں گا کہ آپ کی گھوڑی کے پیٹ میں نر ہے یا مادہ ہے, میں بتلا دوں گا. فرمایا کہ اگر تو صحیح بتلا دے تب بھی تیری بات کو سچ ماننے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے. تب بھی تیری بات کو سچ ماننے والے کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ فرمایا المنجم کالکافر والکافر فی النار. یہ غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے, غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. جس طرح نبی یہ نہیں جانتے کہ قیامت کب قائم ہوگی, کہ وہ بھی یہ بھی نہیں جانتے کوئی کہ بارش کب برسے گی. دونوں چیزیں برابر ہیں قیامت, اس میں قرآن میں دونوں ساتھ ہیں, قیامت کا قائم ہونا اور بارش کا برسنا, دونوں قرآن میں ساتھ ہیں. ان اللہ عند علم الساعة ونزل الغیث, بارش کب کہاں برسے گی. اب تو سارا نظام چل رہا ہے ماہر موسمیات پر, یہ بتا دیں گے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. ہم علم دیں تو بہت دور کا دے دیں, علم نہ دیں تو قریب کا بھی نہ دیں. یوسف علیہ السلام اپنے ہی گاؤں کے کنویں پڑے ہوئے, لیکن یعقوب علیہ السلام کو خبر نہیں. ہم جب علم دیں گے تو دور کا دیں گے. تو وہاں سے استعمال کیا ہوا کرتا چلا مصر سے کیا کرتا جو کبھی پہنا ہوگا یوسف علیہ السلام نے, جو کبھی پہنا ہوگا. اس کرتے کو تھوڑی دیر بدن پر استعمال کرنے کی وجہ سے اس کرتے میں ان کے بدن کی اتنی خوشبو کہ وہ خوشبو یوسف علیہ السلام کی خوشبو پہنچ گئی ان کے والد کو.
یعقوب کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. کہاں جائے جو خوشبو مصر سے؟ کہیں کی جسم کی نہیں، ان کے کرتے کی خوشبو آ رہی ہے جو کرتا بدن میں استعمال ہوا. سنو، ان ربی لطیف لما یشاء. کہ ہم جب تمہیں علم دیں گے تو ایسا دور کا علم دیں گے. اور یہ بات یاد رکھو کہ نبی کا علم خیالی نہیں ہوتا، یقینی ہوتا ہے. نبی کا علم خیالی نہیں ہوتا بلکہ یقینی ہوتا ہے. جی ہمارا حال یہ ہے کہ اگر اسباب کی لائن میں ہوں تو کہتے ہیں ہاں یقینی ہے یہ کام ہو کے رہے گا، یقینی ہے. اور اگر وعدے سنیں قرآن اور حدیث میں تو کہتے ہیں یہ ظنی ہے، ہاں ہوگا یا نہیں ہوگا نہیں معلوم. ماں معاملہ اس کو الٹا تھا کہ نبی کا علم یقینی ہے. نبی کا علم یقینی ہے، اللہ نے وحی بھیجی کہ اس دن یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کی واپسی کا اتنا یقین تھا کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر یوسف علیہ السلام مٹی بھی ہو چکے ہوتے تو ہم انہیں پیش کرتے یعقوب علیہ السلام کی، یعقوب علیہ السلام کے یقین پر کہ اتنا یقین واپسی کا. لا تیأسوا من روح اللہ، تم چاہتے ہو اللہ سے، تم اللہ سے چاہتے ہو، اس چاہت میں حالات کی وجہ سے مایوس مت ہو. اس لیے کہ حالات سے تو کافر مایوس ہوتا ہے، حالات سے. جی ہاں، کیونکہ وہ اللہ کو نہیں جانتا، وہ سمجھتا ہے کہ سارے حالات کا تعلق کائنات سے نشوز ہے. تو جہاں نقشہ ٹوٹتا ہے وہاں کافر مایوس ہوتا ہے. انبیاء علیہ السلام نقشے ٹوٹنے پر مایوس نہیں ہوتے، بلکہ نقشوں کا ٹوٹنا، نقشوں کا ٹوٹنا ان کے یقین کو بڑھا دیتا ہے. جی ہاں، جو کائنات پرست ہوتے ہیں ان کا نقشوں کا ٹوٹنا مایوس کر دیتا ہے، اور جو سمجھتے ہیں کہ اللہ کے قبضے میں ہیں اس کے نقشوں کا ٹوٹنا ان کو ان کے یقین کو بڑھا دیتا ہے. سمجھتے تھے کہ اسباب کا ہاتھ سے نکل جانا اور سہاروں کا ٹوٹنا کہ یہ یقین کو بڑھاتا ہے جن کے دلوں میں یقین ہوتا ہے، دلوں میں یقین ہوتا ہے وہ حالات ان کے یقین کو بڑھاتے ہیں، حالات ان کے یقین کو بڑھا دیتے ہیں. جی تو ہم نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں کر بتلاؤں گا، کر بتلاؤں گا اصحاب کہف کون تھے، کیونکہ آپ کو علم نہیں تھا، آپ کو علم نہیں تھا، کل بتاؤں گا اصحاب کہف کون تھے. لیکن آپ نے انشاءاللہ نہیں کہا، بھول گئے. انشاءاللہ کہنا بھول گئے. جی ہم تو دیکھیں صبح سے شام تک کتنے کتنی باتیں ہم کرتے ہیں کہ میں کل یہ کروں گا، کل حکومت یہ کرے گی. یہاں بہت دعوے ہیں. آپ نے ایک مرتبہ کہا کہ میں کل بتلاؤں گا اصحاب کہف کون تھے، اور خیال یہی تھا کہ جبرائیل آتے ہیں مستقل، ان سے پوچھ کے بتا دوں گا، پوچھ کر بتا دوں گا. وہ ایک ذریعہ ہے وحی کا، اور وحی تو یقینی چیز ہے، وحی تو یقینی چیز ہے. آپ دیکھیں بے شمار سوالات ہیں قرآن میں صحابہ کے حدیثوں میں کہ آپ سے پوچھتے ہیں لوگ، آپ سے یہ پوچھتے ہیں لوگ، آپ سے پوچھتے ہیں یہ جواب ہے، یہ جواب ہے، یہ جواب ہے. بہت سے موقع تو ایسے ہیں کہ ابھی سوال کرنے والا آپ کے پاس سے ہٹا نہیں کہ آسمان سے جواب آ گیا. ہاں دیکھو قرآن میں سوال کرنے والا بھی ہٹا نہیں. جی ہاں، ایک عورت نے سوال کیا، ابھی ہٹی نہیں ہو وہاں سے کہ اللہ کی طرف سے جواب آ گیا. قد سمع اللہ قول الذی تجادلک فی زوجها، اس میں سوال کر دیا عورت،
آپ سے جھگڑ رہی ہے اپنے شوہر کے بارے میں. او ابھی ہٹی نہیں وہ کہ حکم آ گیا. بہت موقع ہیں جی ہاں. لیکن یہاں کہ یہاں تو عجیب بات یہ ہوئی کہ آپ نے کہا کہ میں کل بتلا دوں گا, اصحاب کہا کون تھے؟ بعض روایتوں میں 15 دن, بعض روایتوں میں 1 مہینہ ایسا گزر گیا کہ اس کا کوئی جواب نہیں آیا. اور مشرکین طعنے دے رہے کہ بتاتے بتائیے آپ کو وحی آتی ہے کہ نہیں بتلاتے, آپ بتائیے آپ بتائیے. اور آپ روایت میں ہیں, سب پریشان ہو گئے. اور وحی نہیں آ رہی. پندرہ دن کے بعد یا 1 مہینے کے بعد وحی آئی کہ آپ کبھی بھی کسی بات کے بارے میں آئندہ مت کہیے گا کہ یہ کام میں کل کر دوں گا جب تک آپ انشاءاللہ نہ کہہ لیں. لا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت. کہ جب بھی آپ کے انشاءاللہ کہنا بھول جائیں انشاءاللہ کہہ لیں. اللہ کو یاد رکھیں اپنے ارادوں میں. تو میں نے عرض کیا کہ سمیع علیہ السلام کو اللہ نے بڑے اسباب سے نوازا, انہیں اختیارات دیے اسباب پر. یہ اختیار کسی کو بھی حاصل نہیں ہے, پانی پر, ہوا پر, جنات شیاطین پر, پرندوں پر, سب کی زبان کے سمجھنے پر, کون پرندہ کیا کہہ رہا ہے, سب کچھ. لیکن آزمایا اس میں لا کر, پھر آزمایا اسباب زینت میں کہ ایسے مزین خوبصورت گھوڑے پیدا فرمائے کہ دیکھنا یہ ہے کہ جو چیزیں ہم بناتے ہیں دنیا میں یہ بنے ہوئے سے متاثر ہوتے ہیں, یہ بنانے والے سے. بنانے والے کا تاثر ہے تو حکم یاد رہے گا, اور بنے ہوئے کا تاثر ہے تو حکم بھول جائیں گے, بھول جائیں گے. اگر تاثر بنے ہوئے کا ہے, اگر تاثر بنانے والے کا ہے تو یاد رہے گا. جی ہاں, وہ گھوڑے دیکھنے میں سے مشغول ہوئے کہ عصر کی نماز قضا ہو گئی. دیکھو اللہ نے کیا بنایا, دیکھو اللہ نے کیا بنایا, ہاں اسے دیکھ رہے. یہ کہیں کہ بنے ہوئے کو جب دیکھو تو بنانے والے کا تصور کرو, بنانے والے کا تصور. جی ہاں, کہ بنانے والے کا تصور کرو, بنے ہوئے کو دیکھ کر بنانے والے کا تصور کرو. یہ ہے. اور اگر بنے ہوئے کو دیکھو گے تو بنانے والے کو بھول جاؤ گے, تو اس کو بھول جاؤ گے, اس کے احکام کو بھول جاؤ گے. حضرت فرماتے تھے پہلے بندہ اللہ کو بھولتا ہے پھر اس کے احکام کو بھولتا ہے. پہلے اللہ کو بھولائے گا پھر اس کے احکام کو بھولائے گا. سمع علیہ السلام کی عصر کی نماز قضا ہو گئی اور سورج ڈوب گیا, سورج ڈوب گیا, عصر قضا ہو گئی. اتنا غم عصر کی نماز کے قضا ہونے کا, اتنا غم یہاں کہ سارے گھوڑے کاٹ ڈالے. اس لیے کہ جن کے عمل کو چیزیں ضائع کریں وہ ان چیزوں کو اپنے سے الگ کر دیتے ہیں. 50,000 کا باغ صحابی نے یہ کہہ کر الگ کیا, صدقہ کیا کہ اس نے میری نفل میں خلل پیدا کر دیا, نفل نماز. یہاں تو فرائض کو ضائع کریں اذان سننے کے باوجود, وہاں پورا باغ 50,000 کا باغ صدقہ کر دیا یہ سوچ کر کہ اس نے میری نفل میں خلل پیدا کیا ہے. کہ پرندے کو باغ سے نکلنے کا راستہ نہیں ملا, پرندے کو باغ سے نکلنے کا راستہ نہیں ملا. اور ظاہر بات ہے کہ صحابی باغ میں نفل ہی پڑھ رہے ہوں گے, فرض پڑھنے کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے, فرض پڑھنے کا تو کوئی مطلب ہی نہیں ہے کہ صحابی باغ میں فرض نماز پڑھیں.
یہاں تو دفتریں پڑھ لیں گے، گھریں پڑھ لیں گے، کہیں پڑھ لیں گے، کیونکہ جماعت سے پڑھنا کوئی فرض تھوڑی ہے، وہ تو سنت ہے. ہاں جماعت سے پڑھنا کوئی فرض تو ہے نہیں، وہ تو سنت ہے، سنت پہ عمل ہو جاوے تو ثواب ہے، نہ ہو تو کوئی گناہ نہیں. یہ ہمارا معاملہ سنت کے ساتھ. جی ہاں، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک امتی سے وہ محبت رکھتے ہیں، ایک امتی سے وہ محبت رکھتے ہیں کہ اگر ساری دنیا کی ماؤں کی محبت ایک جگہ جمع کر دی جاوے تو جتنی محبت آپ کو ایک امتی سے ہے، اتنی ساری ماؤں کی محبت کو جمع کر کے اس کے برابر نہیں ہو سکتا. اس ساری محبت کے بعد آپ کا یہ کہنا کہ جو نماز گھر پر پڑھیں اور مسجد نہ آئیں، میرا دل چاہتا ہے نوجوان سے کہوں کہ لکڑی اکٹھی کریں، ان کے گھروں کو آگ لگا دیں، گھروں کو آگ لگا دیا، گھروں کو آگ لگاؤ ان کے جو نماز گھر میں پڑھنے. فرض نماز گھر میں پڑھیں. کیوں؟ سخت وعید. کیوں نے سب بات فرمائی؟ گھر جلا دیے جامے، گھر جلا دیے جامے، حالانکہ گھر تو یعنی قیام کی جگہ ہے، آرام کی جگہ ہے، سونے کی جگہ ہے، یہ ساری فطری تقاضے ہیں. ہاں کہ آئندہ ان کے پاس گھر ہی نہ ہو، ان کے پاس آئندہ گھر ہی نہ ہو، کہ فرض نماز گھر میں پڑھیں، ان کے پاس گھر ہی نہ ہو. سوچ سوچو سے یہ نہیں فرمایا کہ جو نماز چھوڑ دیں ان کے گھر جلا دو، بلکہ جو نماز پڑھنے والے، نماز پڑھنے والے گھر جلاؤ. کہاں پڑھنے؟ گھر میں پڑھنے. کیوں؟ دیکھو اس وعید کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ جماعت کی نماز اور مسجد کی نماز کی حکمت معلوم کرو کہ کیا حکمت ہے، کہ صبح سے شام تک پانچ مرتبہ سب مسلمان اجتماعی طور پر سب مسلمان غیروں کے درمیان سے نکل کر بتلائیں کہ ہم مسلمان ہیں. اسلام اور کفر کو، مسلمان اور کافر کو الگ الگ کرنے کے لیے معلوم النفاق، جس کے نفاق کھلا ہوا ہے، ایسے منافقوں کو اور مسلمانوں کو چھانٹنے کے لیے چھٹائی. کتنی مرتبہ چھٹائی روزانہ؟ پانچ مرتبہ روزانہ چھٹائی، پانچ مرتبہ روزانہ ان کی چھٹائی کرو. کیا پانچ مرتبہ فجر سورج نکلنے سے لے کر سورج ڈوبنے کے بعد تک پانچ مرتبہ آپ غیروں سے الگ ہو کر مسجد میں جمع ہو کر دکھلاؤ کہ ہم مسلمان ہیں. یہ حکمت ہے جماعت کی نماز کی. ورنہ پوچھا گیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے کہ ایک شخص نماز تو نہیں چھوڑتا لیکن مسجد میں نہیں آتا، مسجد میں نہیں آتا، نماز پڑھ لیتا ہے، اسے کوئی عذر بھی نہیں ہے، لیکن جمعہ اور جماعت میں شریک نہیں ہوتا، آپ اس کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا وہ جہنمی ہے. کیا فرمایا؟ وہ جہنمی ہے کہ جو نماز تو نہیں چھوڑتا لیکن جمعہ اور جماعت میں شریک نہیں ہوتا. یہ حکمت تھی کہ تم جماعت کی نماز سے پانچ مرتبہ غیروں سے الگ ہو کر دکھلاؤ کہ ہم مسلمان ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ وہ صحابی باغ میں نفل پڑھ رہے تھے، پرندے کو نکلنے کا راستہ نہیں ملا، پرندے کو نکلنے کا راستہ نہیں ملا، تو 50,000 کا باغ سبقہ کیا، اس لیے کہ اس باغ نے میری نفل میں خلل پیدا کیا ہے. جو نوافل کی اتنی حفاظت کریں ان کے فرائض کا درجہ کیا ہوگا؟ یہاں تو نفل چھوڑ دیں گے سوچ کر کہ نفل تو پڑھنا بھی ضروری نہیں ہے، پڑھو گے تو ثواب، نہ پڑھو تو کوئی گناہ نہیں. حالانکہ نوافل فرائض کی تکمیل کے لیے اور نوافل اللہ کے ایسے قرب کے لیے ہیں
جس سے بندے کا اعضاء کا استعمال اللہ کی چاہت پر آ جاتا ہے. بندے کے اعضاء کا استعمال اللہ کی چاہت پر آ جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں میں اس کے ہاتھ بن جاؤں، اس کے پیر بن جاؤں، اس کا چلنا پکڑنا سننا دیکھنا سب میری چاہت پر آ جائے، سب میری چاہت پر آ جاتا ہے. یہ سب سے بڑا فائدہ ہے نوافل کا. یہ لوگ نوافل کو ہلکا سمجھتے ہیں، نوافل کو لوگ ہلکا سمجھتے ہیں. تو ہم نے عرض کیا کہ سلیمان علیہ السلام کو اتنا غم تھا اپنی نماز کے قضا ہونے کا اثر، تو اللہ نے سورج کو واپس نکالا، مجھے آج کے اثر چاہیے. سلیمان علیہ السلام کو کیا چاہیے؟ مجھے تو آج کی اثر پڑھنی ہے، اے اللہ مجھے آج کی اثر پڑھنی ہے. کہ اللہ رب العزت کسی کے عمل کو ضائع نہیں فرماتے. سورج کو واپس نکالا اللہ نے، سورج کو واپس نکالا، انہوں نے عصر کی نماز پڑھی، انہوں نے عصر کی نماز پڑھی، پھر سورج غروب ہوا. یہ فرمایا کہ جو دعوت اور عبادت کو جمع کرنے میں پریشان ہو جائیں گے اور دعوت عبادت کو جمع کرنے پر جم جائیں گے، ہم ان کے لیے نظام کائنات کو ایسے مسخر کریں گے، ان کے لیے کائنات کے نظام کو ایسے مسخر کریں گے، جو دعوت عبادت کو جمع کرنے پر جم جائیں گے ہم ان کے لیے نظام کائنات کو ایسے مسخر کریں گے. جی ہاں، یوشع بن نون دشمن کے مقابلے پر، اس لیے کہ ساری سیرت صحابہ کی سے بھری ہوئی ہے کہ کفر مقابلے پر دعوت سے آیا ہے، کفر کا مقابلہ، ہاں دیکھو یہ بات یاد رکھو، کفر کا مقابلہ عبادات سے نہیں ہے، کفر کا مقابلہ عبادات سے نہیں ہے، کفر کا مقابلہ عبادات سے نہیں ہے. کفار بھی عبادت کیا کرتے تھے اپنے اپنے طریقے پر، حج بھی کرتے تھے، وہ کہتے بھی تھے کہ اے محمد آپ اپنے رب کی عبادت کریں لیکن ہمیں اس کی طرف دعوت نہ دیں، اس کی طرف دعوت نہ دیں. یہ مشرکین کہتے تھے کہ آپ اپنے دین کی دعوت کریں گے پھر مت کریں، جس کو آپ کے دین سے جس کو آپ کے دین کی طلب ہوگی، جس کو آپ کے دین کی ضرورت ہوگی، وہ خود آپ کے پاس آ کر آپ سے دین سیکھ لے گا آپ کا، لیکن آپ دین کی دعوت نہ دیں گے. دین کی دعوت نہ دیں. ہاں اللہ مجھے معاف فرمائے، اس زمانے کے مسلمان یہ کہنے لگے کہ دعوت کو لے کر پھرنے کی کیا ضرورت ہے، جس کو دین سیکھنا ہوگا آ جائے گا. اس زمانے مشرکین کہتے تھے کہ آپ دعوت کو لے کر پھرے مت. جی ہاں، ایک جگہ صحابہ اور مشرکین ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، آپ خود تشریف لے گئے اس حلقے میں، تو مشرکین نے اس وقت کی بات کہی کہ ہم چلیے ہم نے مان لیا آپ کی بات صحیح ہے، آپ حق پر ہیں، لیکن آپ اپنی جگہ بیٹھ جائیے، جس کو آپ کی بات کی طلب ہوگی وہ خود آئے گا اور آ کے آپ سے دین سیکھ لے گا آپ کا. جھگڑا کس سے ہے؟ دعوت سے، عبادت سے نہیں ہے. کہ ابو بکر اگر آپ قرآن آہستہ پڑھیں، اگر آپ قرآن آہستہ پڑھیں تو آپ جیسا آدمی نہ مکے سے نکل سکتا ہے نہ نکالا جا سکتا ہے. آپ کی سخاوت اور آپ کے اخلاق اور آپ کا بیواؤں یتیموں کے مسکینوں کے کام آنا اور آپ کا اللہ کی مخلوق پر مال خرچ کرنا اور مخلوق کے کام آنا، آپ جیسا سخی آدمی، آپ جیسا با اخلاق آدمی نہ مکے سے نکل سکتا ہے نہ نکالا جا سکتا ہے. جی ہاں، ہم آپ کو مکے میں رکھیں گے، مگر شرط کیا ہوگی؟ کہ آپ قرآن آہستہ آہستہ پڑھیں گھر کے اندر.
اگر آپ نے قرآن زور سے پڑھا تو ہم آپ کو مکے سے نکال لیں گے. یہ دیکھو روایت. اس لیے کہ آپ کو قرآن پڑھنا زور سے وہ ہمارے بچوں کو اور ہماری عورتوں کو اسلام کی طرف کھینچتا ہے. ہاں کیونکہ صحابہ کی تلاوت داعیانہ تھی. صحابہ کی تلاوت داعیانہ تلاوت. جی ہاں تلاوت داعیانہ تھی تو لڑائی اس پر تھی. سنو میری بات دھیان سے. کفر جب آئے گا مقابلے پر جب اعمال عبادت متعدی بنیں گے. اور اعمال عبادت کا متعدی بننا وہ نفل حرکت کے ساتھ ہے. چھپ کر آپ عبادت کریں, آپ چھپ کر عبادت کریں تو اس سے اسلام پھیلے گا نہیں. اس سے اسلام بالکل پکی بات. یہ شیطان کا دھوکہ ہے کہ میاں شکر کرو عبادت ورنہ لوگ تمہیں ریاکار کہیں گے. جی ہاں وہ دعوت سے روکنے کے لیے, دعوت سے روکنے کے لیے ریا سے ڈرائے گا. میری بات توجہ سے آئے گی. بہت دعوت سے روکنے کے لیے کسے ڈرائے گا؟ اسے ریا. جی ہاں کہ لوگ کہیں گے ریاکار ہیں. لوگ کہیں گے ریاکار ہیں کہ تم رات کی تہجد مسجد میں آگے پڑھو. تہجد مسجد میں آگے پڑھو. ہاں کہاں پڑھو تہجد؟ مسجد میں آ کر. تو شیطان کیا کہے گا؟ نہیں نہیں گھر میں پڑھو ورنہ لوگ کہیں گے ریاکار ہے آج رات کو مسجد میں آیا. اس دھوکے میں بہت لوگ آئے ہوئے ہیں کہ شیطان ان کو ان کے اعمال کو اس لیے چھپاتا ہے یہ کہہ کر کہ لوگ تمہیں ریاکار کہیں گے, لہذا اپنے عمل کو چھپاؤ لوگوں سے. حالانکہ لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرنا ریا نہیں ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرنا ریا نہیں ہے. لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرنا ریا نہیں ہے, وہ تو لوگوں کو خوش کرنے کے لیے عمل کرنا ریا ہے کہ لوگ میرے عمل سے متاثر ہوں. لوگوں کو راضی کرنا, لوگوں کو راضی کرنے کے لیے عمل کرنا ریا ہے. ورنہ آدمی اس لیے عمل کرے کہ میرے عمل کو دیکھ کر دوسرے بھی عمل پر آ جائیں, یہ تو عین دعوت ہے. یہ تو عین دعوت ہے. اپنے اعمال کو متعدی بناؤ. اپنے اعمال کو متعدی. متعدی کا مطلب یہ ہے کہ تم عمل کھل کر کرو تاکہ تمہارا عمل دوسروں میں منتقل ہو. تمہارا عمل دوسروں میں منتقل ہو. اپنے عمل کو متعدی بناؤ. اپنے عمل کو متعدی بناؤ تاکہ تمہارا عمل دوسروں میں منتقل ہو. تو میں نے عرض کیا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کی تلاوت پر پابندی لگی. اگر آپ زور سے قرآن پڑھیں گے تو ہم آپ کو نکال دیں. تو باطل کا مقابلہ دعوت سے عبادت سے نہیں ہے. باطل کا مقابلہ دعوت سے ہے. تو دعوت دی وہ مقابلے پر آ گئے. یوشع بن نون کے تو ادھر دشمن مقابلے پر, ادھر دشمن مقابلے پر اور ادھر عصر کی نماز. ادھر عصر کی نماز تو اللہ سے کہا اے اللہ ہم بھی مامور ہیں اور ہم تیرے مامور ہیں. ہم تیرے لیے مامور ہیں, تیرے حکم سے کام میں لگے ہوئے ہیں. دعوت بھی تیرا امر ہے, دعوت دینا بھی تیرا حکم ہے اور نماز بھی تیرا حکم ہے. تیرے دو حکم ساتھ جمع ہو گئے, ہم کیا کریں؟ سنو غور سے, اتنی آسان بات ہے.
جو دعوت عبادت کو جمع کرنے کے لیے پریشان نہیں ہوتے ان کے لیے نظام کائنات مسخر نہیں ہوتا. نظام کائنات تو بہت دور کی بات ہے. یہ تو بیچارے یوں کہہ کر دین چھوڑ دیں گے کہ ہمارے علاقے کا قانون یہ ہے, ہم کیا کریں. قانون یہ ہے, عجیب بات بتاؤں میں آپ کو, لوگوں نے دین کو نظام کائنات کے تابع سمجھا ہوا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا قانون اجازت دے گا اتنے ڈیپر چلیں گے, اتنے دن پر چلیں گے قانون اجازت دے. وہ عجیب بات ہے. وہاں علی آتا فرماتے تھے کہ دعوت عبادت کا جمع کرنا یہ تسخیر عالم کا نسخہ ہے کہ نظام کائنات مسخر ہوگا دعوت عبادت کو جمع کرنے پر. یہاں یہ پریشان ہو گئے, اے اللہ ادھر دشمن مقابلے پر, ادھر عصر کی نماز, کیا کریں. نماز پڑھیں تو دشمن کا خطرہ, اور دشمن سے لڑے تو نماز کے قضا ہونے کا خطرہ. ہمارے میں اس سورج میں فرق یہ ہے, ہمیں اس سورج میں فرق یہ ہے کہ ہم مامور ہیں تیرے لیے, اور سورج مامور ہے ہمارے لیے. جی ہاں فرق ہے. جی ہاں حضرت فرماتے تھے کہ مسلمان اللہ کی عبادت اور اس کی بندگی کی وجہ سے کائنات میں مسلمان مخدوم ہے اور کائنات خادم ہے. سورج خدمت کے لیے ہے, سورج خدمت کے لیے ہے. جو اللہ کو نہیں مانتے وہ اپنے غلاموں کو پوجتے ہیں, وہ اپنے غلاموں کے, جی ہاں اپنے غلاموں کے پجاری ہیں وہ جو اللہ کو نہیں مانتے. عجیب بات ہے, کون پوچھتے ہیں اپنے غلاموں کو, جی ہاں اللہ کو نہیں مانتے, اپنے غلاموں کے پجاری ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے. ہاں سنو, اور جو اللہ کو مانتے ہیں کہ سورج ان کی خدمت کے لیے ہے, یہ جب کہیں گے چلے گا, جب کہیں گے روک جاؤ تو یہ روک جائے گا. یوشع بن نون نے سورج کو روک دیا کہ آپ یہاں ٹھہرو, اللہم حفظ سا روک دے اس کو, اس کو اس کو یہاں روک دے. ابھی ہم دشمن کے مقابلے پر ہیں, دشمن سے فارغ ہوں گے پھر عصر پڑھیں گے فتح کے بعد, عصر پڑھیں گے فتح کے بعد پھر سورج چلے گا. سنا جو سورج پھر گیا, یعنی یہ نہیں ہلے گا, یہ نہیں ہلے گا. چھوٹی سی جماعت, چھوٹی سی جماعت, مگر بات یاد رکھو کہ چھوٹی جماعت کے ساتھ شرط یہ تھی, چھوٹی جماعت کے ساتھ شرط یہ تھی کہ تم نکلنے کے زمانے میں, نکلنے کے زمانے میں کسی اپنے فطری تقاضے کو بھی نہیں سوچو گے. کیونکہ یوشع بن نون نے نکلنے سے پہلے یہ اعلان کر دیا تھا اپنے ساتھیوں میں کہ جس آدمی نے گھر کی دیواریں کھڑی کر لی ہیں, چھتیں ڈالی ہے, وہ ہمارے ساتھ نہ جائے, ورنہ اسے فکر رہے گا کہ گھر کی دیواریں کھڑی کیجیے, پتہ نہیں گھر کا کیا ہوگا, پتہ نہیں کیا ہوا ہوگا, مستری آیا نہیں آیا, چھت پڑی نہیں پڑی. جی ہاں وہ جماعت میں نکل کر یہ سوچتا رہے گا, لہٰذا ہمارے ساتھ نہ جائے. اور دوسرا وہ شخص کہ جس نے نکاح کر لیا ہے کسی لڑکی سے, رخصتی ابھی نہیں ہوئی, اس کا ذہن الجھا رہے گا لڑکی میں. جی ہاں سنو کہ جن کے کام ادھورے پڑے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ نہ نکلیں, حالانکہ صحابہ ادھورے کام چھوڑ کر نکلے. اس کا مقصد جماعت میں جانے سے روکنا نہیں تھا, اس کا مقصد یہ تھا کہ تم نکلنے کے زمانے میں ان چیزوں کو مت سوچنا. جی ہاں تمہاری سوچ و فکر کا اثر اللہ کے مدد کے آنے میں
رکاوٹ بنے گا. یہ کہا تھا جماعت سے یوشع بن نون نے. یہاں تو ایسے یکسو کام کرنے والے کہ وہ چلائیں گے نظام کائنات کو اپنی مرضی کے مطابق. سنا سورج کو روک دیا, اللہم حفظ, اللہ روک دی اس کو. یہاں جب یہ دشمن سے فارغ ہو گئے, اثر پڑھ لی, پھر سورج حرکت میں آیا. مجھے ایسا فرماتے تھے کہ تم دعوت عبادت کو جمع کرو, دعوت عبادت کو جمع کرو, اس لیے کہ قرآن نے شرط لگائی ہے ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, کہ اللہ تمہارے قدموں کو دین پر جمائیں گے اس شرط پر کہ تم اس کے دین کے مددگار ہو. شرط لگائی ہے ان تنصر اللہ, شرط لگائی ہے ان تنصر اللہ, اگر تم اس کے دین کا مددگار ہو تو وہ تمہاری مدد کرنے والا ہے اور تمہارے قدموں کو دین پر جمانے والا ہے. تو دعوت عبادت کا جمع کرنا تسخیر عالم کا نسخہ ہے, یقینی بات ہے. صحابی جیل میں مشرکین کی قید میں, وہاں غسل کی حاجت پیش آ گئی. اے اللہ مجھے تو غسل کرنا ہے نماز کے لیے, غسل کرنا ہے نماز کے لیے. جیلر نے پانی دینے سے انکار کر دیا کہ پانی نہیں ملے گا. انہوں نے کہا کہ مجھے پینے کا پانی اکٹھا دے دو ایک دن کا, دو دن کا پانی ایک دن میں دے دو. اس نے کہا نہیں, آج کا پانی آج ملے گا, کل کا پانی کل ملے گا, کل کا پانی کل ملے گا. انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں دو دن پانی کو صبر کر لوں گا اور دو دن پیاس برداشت کر لوں گا, لیکن غسل کرنا ہے. سنو تو صحیح, لوگ اپنے اسباب کو خواہش پر خرچ کرتے ہیں, لوگ اپنے اسباب کو خواہش پر خرچ کرتے ہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے کیا نظام کائنات کا نظام مسخر ہوگا جو اپنے اسباب کو خواہش پر خرچ کریں. اور انہوں نے پینے کے پانی کو غسل کے لیے استعمال کرنا چاہا اور 48 گھنٹے پیاس کو برداشت کریں گے. سنو, تم اپنے اسباب کو حکم پر لگاؤ, اپنے اسباب کو حکم پر لگاؤ. سنو غور سے, اپنے اسباب کو حکم پر لگاؤ, تب ہم تمہارے لیے نظام کائنات کو مسخر کریں گے. انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ دو دن پانی کو صبر کر لوں گا لیکن نماز نہیں چھوڑ سکتا. اللہ کی شان, یہ جنرل نے کہا نہیں, ہم پانی دو دن کا اکٹھا نہیں دیں گے, آج کا پینے کا پانی آج ملے گا, کل کا پانی کل ملے گا. کل تک نمازوں کا کیا ہوگا, کل تک میری نمازوں کا کیا ہوگا. یہ ہے کہ جب بندہ عاجز ہو جائے دعوت عبادت کو جمع کرنے پر, جی ہاں, اور اپنی ذات سے قربانی کے لیے تیار ہو جائے, تو پھر اللہ تعالیٰ کا نظام حرکت میں آتا ہے, اللہ کا نظام حرکت میں آتا ہے. اور یہی ہوا, اللہ نے دیکھ لیا, اللہ تعالیٰ کا دستور ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے خوف میں, کہ تم خوف کی وجہ سے حکم تو نہیں توڑتے, ہم تمہیں آزمائیں گے بھوک میں, کہ تم بھوک کی وجہ سے حکم تو نہیں توڑتے, ہم تمہیں آزمائیں گے نقصان میں, کہ تم نقصان کی وجہ سے حکم تو نہیں توڑتے. جی ہاں, اور سب میں اللہ نے شے کا استعمال کیا, شے یعنی بہت تھوڑا سا, تھوڑی سی بھوک, تھوڑی سی بھوک, تھوڑا سا خوف, تھوڑا سا نقصان جان مال کا, لیکن خوشخبری ہے جمنے والوں کے لیے, خوشخبری ہے جمنے والوں کے لیے. ہم آزما کے دیکھیں گے کہ تم
ہمارے حکم کو پورا کرنے کے لیے کسی نقصان کے لیے تیار ہو یا نہیں؟ اگر تم نقصان کے لیے تیار ہو حکم پورا کرنے کے لیے تو ہم تمہیں ضائع نہیں کریں گے، یہ پکی بات ہے، ہم تمہیں ضائع نہیں کریں گے. جی ہاں، ہم تمہیں ضائع نہیں کریں گے، ہم تمہیں آزمائیں گے، ہم تمہیں ضائع نہیں کریں گے. جی ہاں، اللہ کی شان کہ جب دیکھ لیا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ پیاس کے لیے پردہ کرنے کو تیار ہے، تو روایت میں ہے کہ آسمان سے بادل اترا، جیل میں داخل ہوا. کیا نہ دو تم پانی، نہ دو تم پانی. میرے دوستو عزیزو، جو مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کے نظام پر اس وقت اغیار کا قبضہ ہے، کہ ایسے لوگ اللہ کے خزانے سے فائدے کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ ایسے لوگ اللہ کے خزانے سے فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ اسباب معاش پر غیروں کا قبضہ ہے. ہم اس کوشش میں ہیں کہ پہلے اختیارات ہمیں ملیں، پھر ہم اختیار سے یہ کریں گے. ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ کے خزانوں سے براہ راست فائدے اٹھانے کے لیے فمدد کائنات کے یقین نکلنا شرط ہے. اس لیے بات یاد رکھو کہ عمل کی قوت دعوت سے ظاہر ہوگی، عمل کی قوت دعوت سے ظاہر ہوگی، کہ عمل کی قوت دعوت سے ظاہر ہوگی، کہ اعمال پر جو مددیں اتری ہیں اللہ تعالی کی طرف سے، وہ عمل کو سبب پر مقدم کرنے اور عمل کو پیش کرنے پر اتری ہیں. آپ جانتے ہیں تین آدمی غار میں پھنس گئے تھے، تین آدمی غار میں پھنس گئے تھے، چٹان سرکی اور غار کا راستہ بند ہو گیا، ایسا بند ہو گیا کہ کوئی ریخ نہیں تھی جس میں سے کوئی نکل سکے. وہ چٹان بھاری چٹان، ایک بھاری جگہ راستہ بند کر دیا. ان واقعات سے کامیابی کے ضابطے بتانے تھے، ان واقعات سے ہاں کامیابی کے ضابطے، اسباب کامیابی کے ضابطے نہیں ہیں، اسباب کامیابی کے ضابطے نہیں ہیں، کامیابی کے ضابطے احکام ہیں کہ تم حالات میں حکم پورا کرو اور تم حالات میں عمل پیش کرو. لوگ حالات میں اللہ کو اسباب پیش کرتے ہیں، جس پر جو بھی حال آتا ہے نا، وہ اس حال کا علاج حال سے کرتے ہیں اور حالات کا علاج اسباب سے کرتے ہیں. تو اللہ سے اسباب مانگتے ہیں حالات کے مقابلے کے لیے. سنو عجیب بات ہے، اللہ سے کیا مانگتے ہیں؟ اسباب مانگتے ہیں حالات کے مقابلے کے لیے. جو فقر کے حال میں ہے وہ اللہ سے مال مانگتا ہے فقر کے مقابلے کے لیے، جو خوف میں ہے وہ اللہ سے ہتھیار مانگتا ہے خوف سے مقابلے کے لیے. ہاں عجیب بات ہے، لوگ اللہ تعالی سے اسباب مانگتے ہیں حاجت پوری ہونے کے لیے. دوا کھاتے ہوئے کہتے ہیں اللہ شافی اللہ کافی، کہ نہیں تو دوا کے استعمال کے وقت نہیں، دوا کے استعمال کیے بغیر کہے کہ اللہ کافی اللہ شافی. سنو، میرا مقصد یہ نہیں کہ دوا استعمال نہ کرے، میرا مقصد یہ نہیں کہ دوا استعمال نہ کرے، میرا مقصد یہ ہے کہ دوا کی بنیاد پر نہ کہے کہ اللہ کے ہاتھ میں شفا ہے، یہ اللہ تو اس دوا کے ذریعے شفا دے دے، یہ اللہ تو دوا کے ذریعے شفا دے دے. سنو میری بات دھیان سے، اللہ کے امر کو کسی سرو کے ساتھ مت جوڑو، اللہ کے امر کو کسی سرو کے ساتھ مت جوڑو، اللہ کے امر کو کسی سرو کے ساتھ مت جوڑو، چاہے وہ اسباب کتنے بھی حلال اور پاکیزہ ہوں، اللہ کے امر کو اسباب کے ساتھ مت جوڑو.
کیونکہ اللہ کا صبر جو ہے اللہ کا امر وہ سبب کا پابند نہیں ہے. اللہ کا امر پابند نہیں ہے, اللہ کا امر سبب کا پابند نہیں ہے. لوگ بہت غلط کرتے ہیں کہ وہ اللہ سے حاجت مانگنے کے بجائے سبب مانگتے ہیں. سبب غیر یقینی, سبب غیر یقینی اور امر یقینی ہے. سوچے تو صحیح, امر کیا ہے؟ امر یقینی ہے, سبب غیر یقینی ہے. دوا شفا ہوگی یا نہیں ہوگی کہ غیر یقینی ہے, دکان سے نفع ملے گا نہیں ملے گا غیر یقینی ہے. لوگ اللہ سے دکان مانگتے ہیں آمدنی کے لیے, ہاں دکان مانگے آمدنی کے لیے, زمین مانگے اللہ سے غلے کے لیے. کتنی مشکلات پیدا کرتے اپنے لیے کہ اللہ تو دکان دے تاکہ اس سے میں کماؤں گیا, تو زمین دے تاکہ میں اس سے غلہ دوں, اے اللہ تو فلاح کو حاکم بنا دے کیونکہ یہ مسلمانوں کے حق میں معلوم ہوتا ہے. یہ صرف بات ہے, ایک صاحب نے حضرت سے آگے کہا کہ حضرت دعا کر دیجئے, الیکشن ہونے والے ہیں, فلاح کو لوگ بڑا بنا لیں کیونکہ وہ مسلمانوں کے حق میں بہت اچھا ہے, مسلمانوں کا مسائل حل ہو جائیں گے. حضرت نے فرمایا بس تمہاری اس نیت کی وجہ سے ہی اللہ تعالی موجودہ حاکم سے بدتر مسلط کریں گے. بالتے جانے والا ہوگا وہ اس سے زیادہ بدتر آئے گا, اس لیے کہ تم نے فلاح کے اختیارات سے مسلمانوں کے مسائل کے حل ہونے کا ارادہ کر لیا. یہ اس کے بعد آئے گا اس سے بدتر آئے گا, کیونکہ تم نے اس سے مسلمانوں کے مسائل کے حل کا ارادہ کر لیا. کیا بتائیں, جس سبب سے بھی مسلمان کو ہوتا ہوا نظر آتا ہے اللہ سے بجائے حاجت کو مانگنے کے اس سبب کو مانگتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اسباب دے کر کامیابیوں کو اٹھا لیتے ہیں, صحیح سبب ناکام ہو جاتے ہیں, پھر اللہ سے دوسرے اسباب مانگتے ہیں, پھر اللہ سے دوسرے اسباب مانگتے ہیں. اے اللہ دیار میں تو میں کامیاب ہو نہیں سکا تو مجھے ملازمت دلوا دے, تب تو مجھے ملازمت دلا دے. یہ عجیب بات ہے, بجائے اللہ تعالی سے عمل کی بنیاد پر براہ راست مانگنے کے اللہ تعالی سے وہ اسباب مانگتے ہیں جن اسباب سے آمدنی کا ہونا محتمل, دوا سے شفا کا ہونا محتمل, احتمال ہو یا نہ ہو غیر یقین. آپ دیکھیں گے صحابہ کی سیرت میں کہ صحابہ نے اللہ سے حاجت کو براہ راست مانگا ہے, اللہ سے حاجت کو براہ راست مانگا, تو اللہ تعالی نے ان کی حاجتوں کو براہ راست پورا بھی کیا اور اسباب بھی پورا کیا. بعضوں کو اسباب دیے کم, آمدنی دی زیادہ, آمدنی دی زیادہ. آپ دیکھو گے صحابہ کی زندگی میں یہ ملے گا, بعض صحابہ ہیں ان کو اسباب ہی نہیں دیے, بعض کو اسباب دیے کم اور آمدنی زیادہ. ہاں اسباب کم آمدنی زیادہ. صحابہ فرماتے ہیں ایسا ہمارا حال تھا کہ مٹی کو ہاتھ لگاتے تھے تو سونے کا بھاؤ کماتے تھے. ایک صحابی ان کا باپ سال میں دو مرتبہ پھل لیا کرتا تھا, سال میں دو مرتبہ پھل, کیونکہ جتنے بھی کائنات کے نقشے اور کائنات کے اسباب ہیں ان اسباب سے حاجت ایک مرتبہ پوری ہوگی وہ بھی غیر یقینی ہے, وہ بھی غیر یقینی ہے. اور اعمال پر اللہ حاجتیں پوری کریں گے بار بار اور یقینی ہے. بھینس دودھ دے چکی ہے اب نہیں دے گی, دوسرے وقت دے گی. بکری کا دودھ نکال لیا گیا اب بکری دودھ
نہیں دے گی، دوسرے وقت دے گی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے یہاں سے دیر سے آئے، ساری بکری کا دودھ نکال لیا گیا، سب صحابہ نے پی لیا، آپ کے حصہ کا رکھا تھا وہ بھی حضرت بغداد نے پی لیا، وہ بھی حضرت بغداد نے پی لیا، اس خیال سے کہ اللہ کے نبی انصار کے یہاں سے کھا پی کر آئیں گے، کیا ضرورت ہے کہ دودھ آپ کے رکھا جائے. شیطان نے کہا حضرت بغداد سے کہ تو یہ دودھ بھی پی لے. آپ تشریف لائے، دیکھا پیالہ خالی ہے دودھ کا، تو آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. شیطان نے حضرت بغداد سے کہا تیرے لیے بد دعا ہو رہی ہے، تیرے لیے بد دعا ہو رہی ہے، تو ہلاک ہوگا. حضرت بغداد کہیں مجھے اتنا فکر کہ میں کروٹ لیتا رہا، نیند نہ آئی مجھے اسی فکر میں کہ میرے لیے بد دعا ہوگی. میں نے آگے بڑھ کر سننا چاہا کہ آپ کیا بد دعا کر رہے، تو آپ کہہ رہے تھے دعا میں اللهم اطعمنا اطعمنا وسق من سقانا. ہم تو یہ دعا جب مانگے جب کسی کے ہم جا کے کھانا کھائیں، اور آپ نے دعا جب مانگی تھی جب آپ کا کھانا تو دوسرا لے گیا، آپ کا رکھا ہوا دودھ دوسرا پی گیا، آپ نے یہ دعا دی اللهم اطعمنا اطعمنا وسق من سقانا. اے اللہ جو ہمیں پلایا تو اسے پلا، جو ہمیں کھلایا تو اسے کھلا. حضرت مقداد نے کہا اب تو کچھ ہے نہیں، دودھ ساری بکریوں کا نکال لیا گیا. ہائے ہائے، جو لوگ یوں سمجھتے ہیں اللہ نے اسباب کو دنیا کو دار اسباب بنایا ہے، تم اسباب اختیار کر کے اللہ سے مانگو اللہ کامیاب کر دیں گے، یہی لوگ ناکامی کے راستے پر ہیں، یہ لوگ ناکامی کے راستے پر ہیں. اللہ تعالی کے خزانوں سے لینے کا راستہ سبب نہیں ہے، عمل ہے. اسباب مدد کا مظہر ہو سکتے ہیں، ذریعہ نہیں ہو سکتے. اسباب مدد کا مظہر ہو سکتے ہیں، ذریعہ نہیں ہو سکتے. اسباب مدد کا مظہر ہو سکتے ہیں، ذریعہ نہیں ہو سکتے. ذریعہ تو عمل ہی ہے، ذریعہ تو عمل ہی ذریعہ ہے، عمل ہی ذریعہ ہے. اسباب مدد کا مظہر ہو سکتے ہیں، وہ بھی اس لیے نہیں کہ اللہ نے مدد کے لیے اسباب بنائے ہیں، بلکہ وہ بھی اس لیے کہ ہم اسباب میں کامیابی اس لیے ظاہر کریں گے تاکہ ہم یہ دیکھیں کہ تم میں عمل کس کا اچھا ہے، اور یہ دیکھیں کہ تم کامیابی کو سبب سے جوڑتے ہو یا ہمارے فضل سے جوڑتے ہو. کامیابی کو سبب سے جوڑتے ہو یا ہمارے فضل سے جوڑتے ہو؟ اگر کامیابی کو جوڑو سبب سے تم اسباب کے حوالے، اور اگر کامیابی کو جوڑو ہمارے فضل سے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں. یہ تھی صحابہ کی کامیابی کا راز. تو میں نے عرض کیا کہ یوں نہ کہو کہ یہ یوں سبب ہے، یہ ختم ہو گیا اب دودھ نہیں ہے. حضرت مقداد نے آ کر کہا کہ ساری بکرے کا دودھ نکال لیا گیا ہے، بکرے کا دودھ نکال لیا گیا ہے، میں آپ کے لیے بکری ذبح کروں؟ فرمایا نہیں. کہاں چھری لے کے جا رہے بکری ذبح کرنے کے لیے؟ فرمایا کہ نہیں، بکری ذبح نہ کرو. وہ اٹھے، چھری اٹھائی کہ میں جا کے دیکھنا چاہتا تھا کون سی بکری میں گوشت زیادہ ہے کہ آپ کے لیے ذبح کروں. فرمایا نہیں، بکری ذبح نہ کرو، دودھ تو اللہ دیں گے، تم جاؤ اور یہ بڑا پیالہ لو اور اس میں دوبارہ دودھ لے آؤ، دودھ اس میں دوبارہ لے آؤ. یہ دودھ تو نکالا جا چکا نا ایک دفعہ، آپ نے امت کو یہ سکھلایا تھا کہ تم عمل سے لینا طے کرو تو اللہ تعالی اسباب میں کامیابی بار بار لے آئیں گے، اور تم سب سے لینا طے کرو تو آج تو بکری نے دودھ دے دیا اب دوبارہ نہیں دے گی، ایسا بھی وقت آئے گا کہ بکری دودھ دے گی ہی نہیں، آج بھینس دودھ نہیں دے رہی ہے، ایک دفعہ بھی نہ دیا، ایک دفعہ بھی نہ دیا، آج دکان نے نفع کوئی نہیں دیا، تاجر خودکشی کر لیتے ہیں، مال لگاتے ہیں کچھ ہاتھ نہ آتا، یہ حکم توڑتے ہیں گاہک کے لیے، اللہ گاہک کے دل کے انتظام سے پھیر دیتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں نا کہ اللہ سب سے پالتے ہیں،
اللہ ایسے اسباب والوں کے اسباب سے ان کے گاہکوں کے دل کو پھیر دیتے ہیں. انہیں مال عمدہ مال پسند نہیں آتا، انہیں اصلی مال سمجھ نہیں آتا، اللہ تعالی گاہک کے دل کو پھیر دیتے ہیں تاجر کے مال سے. تم نے حکم کو توڑا سبب کے لیے، تو ہم نے تاجر کے دل کو موڑ دیا تمہارے سبب سے. تو میں نے عرض کیا، کیا سمجھتے تھے کہ اعمال پر بار بار ملے گا اور یقینی ہے، اور اسباب میں ایک بار ملے گا وہ بھی غیر یقینی ہے. جا کے دیکھا ساری بکریاں کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے، بکریوں کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے. سب دودھ نکال کے لائے، آپ نے پیا، پھر میں نے پیا، آپ نے پیا. آپ نے فرمایا، اے مقداد، دیکھو تمہارے ساتھی سو رہے، انہیں بھی اٹھا دو تاکہ یہ بھی اس برکت میں سے کچھ حصہ پی لیں. حضرت مقداد نے کہا کہ آپ نے پی لیا، آپ کا بچا ہوا، میں نے پی لیا، اب مجھے کسی کی پرواہ نہیں، کس کو ملا کس کو نہیں ملا، انہیں بھی اٹھا دو، یہ بھی اس برکت میں سے حصہ لے لیں. میرا مقصد عرض کرنے کا یہ ہے کہ آپ نے اپنی امت کو سب کی بنیاد پر نہیں اٹھایا تھا، عمل کی بنیاد پر اٹھایا، اسی لیے عرض کر رہا تھا کہ باغ جو ہے صحابہ کے باغ سال میں دو مرتبہ پھل دیا کرتے تھے. یہ ساری مجلس اس لیے تھی کہ یہ ہر حال سے نکلنے کے لیے عمل کو پیش کرتے تھے. ہم ہر حال سے نکلنے کے لیے اس حال سے متعلق اسباب اللہ سے مانگتے ہیں، اس حال سے متعلق سبب کیا ہے. اب آپ سے یقینی بات ضروری بات کر رہا، اس وقت ساری دنیا کے مسلمان اس بات پر مجتمع ہیں کہ اس حال کے لیے، اس پریشانی کے لیے جو سبب ہے، اللہ سے اس سبب کو مانگو، اللہ سے اس سبب کو مانگو. جتنے بھی کائنات کی انسانوں کی مختلف حاجتیں ہیں، اللہ نے ان حاجتوں سے متعلق دو چیزیں پیدا کی ہیں. ایک تو پیدا کی ہے حاجت سے متعلق اسباب کی شکل میں کائنات کے اندر. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے ہر حاجت کے لیے انبیاء علیہ السلام کے ساتھ احکام اور دعائیں دی ہیں. یہ دو چیزیں ہیں، حاجت کے سے متعلق دو چیزیں ہیں دنیا میں جو ہے اسباب حاجت سے متعلق. ان کے تجربات سے فلاں دوا فلاں مرض کے لیے مفید ہے، یہ اللہ کا ایک نظام ہے. اس لیے نہیں کہ ہم تمہیں دوا سے شفا دینا چاہتے ہیں، بلکہ اس لیے تمہارے تجربے میں اس دوا کا اثر ظاہر کیا ہے تاکہ یہ دیکھیں کہ تم اللہ تعالی کے سامنے عمل پیش کرتے ہو یا دوا پیش کرتے ہو. دوا پیش کرو، ہماری طرف سے کوئی وعدہ نہیں ہے. عمل پیش کرو تو ہماری طرف سے وعدہ ہے. وعدہ ہم چاہے دوا کے ساتھ پورا کر دیں، بغیر دوا کے پورا کر دیں. مگر تم دوا کو چھوڑ نہیں سکتے، اس لیے کہ ہم نے دوا کے استعمال کا تمہارے بدن میں تقاضا رکھا ہے تاکہ تم امتحان کے میدان میں آؤ. جو امتحان کے میدان میں نہیں آئے گا اس کو ڈگری نہیں ملے گی. آپ دیکھ لو سارے کالج اسکول میں جو امتحان سے غائب ہو گیا اس کو اگلے سال داخل کریں گے؟ نہیں کریں گے. بہت پڑھا میں تو یہ پڑھا کہ نہیں، تم امتحان میں نہیں آئے تمہیں اگلے سال کا داخلہ نہیں ملے گا. سارے اسباب کائنات میں محض امتحان کے لیے ہیں. ہاں، غیروں میں ہم میں فرق یہ ہے کہ مسلمان کے لیے اسباب بطور امتحان کے ہیں، کافر کے لیے اسباب بطور اطمینان کے ہیں.
کافر اپنے اسباب میں مطمئن ہے، کافر اپنے اسباب میں مطمئن ہے، لیکن مومن اپنے اسباب میں امتحان میں ہے، اطمینان میں نہیں ہے. ہاں عمل میں اطمینان سے ہے، اے اللہ میں نے حکم برا کر دیا، اب مجھے پرواہ نہیں ہے کہ سبب ہے یا نہیں ہے، میں نے حکم برا کر دیا، تو مجھے حکم پر کامیاب کر دے، تو مجھے حکم پر کامیاب کر دے. یوں نہ کہو سبب نہیں کامیابی کیسے ہوگی، یوں کہو میں نے حکم برا کر دیا اللہ کامیاب کریں گے. اور پھر بات یہ ہے کہ ناکامی تو ان لوگوں کو نظر آتی ہے، ناکامی تو ان لوگوں کو نظر آتی ہے جو حاجت کے پورا نہ ہونے کو ناکامی اور حاجت کے پورا ہونے کو کامیابی سمجھتے ہیں. حالانکہ حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں اور حاجت کا پورا ہونا ناکامی نہیں. حکم کا پورا ہونا کامیابی ہے، حکم کا ٹوٹنا ناکامی ہے. حکم کا پورا ہونا یہ کامیابی ہے، حکم کا پورا نہ ہونا یہ ناکامی ہے. سیدھی بات، حاجت کا پورا ہونا کامیابی نہیں ہے. ہم سمجھتے تھے حاجتوں کا پورا نہ ہونا کامیابی ہے، حاجتوں کا پورا نہ ہونا کامیابی ہے، جن کے سامنے آخرت ہوتی ہے وہ حاجت کا پورا نہ ہونے کو کامیابی سمجھتے ہیں. جن کے سامنے دنیا ہوتی ہے وہ خواہش کے پورا نہ ہونے کو بھی ناکامی سمجھتے ہیں. جن کے سامنے دنیا ہوتی ہے وہ خواہش کے پورا نہ ہونے کو بھی ناکامی سمجھتے ہیں. جن کے سامنے آخرت ہوتی ہے وہ حاجت کے پورا نہ ہونے کو بھی کامیابی سمجھتے ہیں. حاج پوری نہیں تو کیا بات ہے، حکم بھی پورا ہو گیا. تو میں نے عرض کیا کہ اللہ کے سامنے سوگنے پیش کرو، اللہ کے سامنے عمل پیش کرو. وہ تین عمل جو غار میں پھنسے تھے ان میں سے ہر ایک نے اپنا اپنا عمل پیش کیا، کسی نے یہ دعا نہ کی اے اللہ کسی فرشتوں کو بھیج دے جو چٹان ہٹا دے، کیونکہ اللہ سے مدد کے لیے ملائکہ کو مانگ، ملائکہ کو مانگنا بھی اللہ کے غیر کو مانگنا ہے. مدد کے لیے ملائکہ کو مانگنا بھی غیر کو مانگنا ہے. ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں ڈالے جانے کے وقت جبرائیل کا آنا اگر ہوتا مدد کے لیے، اگر ہوتا مدد کے لیے تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ابراہیم کہ جبرائیل میری مدد کرو، مدد کرو. اگر ان کا آنا ہوتا، ان کا آنا ہوتا مدد کے لیے تو انہیں مدد کی درخواست کی جاتی کہ میری مدد کرو. ان کا آنا مدد کے لیے نہیں، آنا امتحان کے لیے تھا کہ یہ ساری شغل انکار کرتے آ رہے تو ہم یہ دیکھیں کہ سب سے مقرب فرشتہ اور سب سے بڑا فرشتہ، سب سے بڑی مخلوق، آیا اس پر آ کر انکار ختم ہو جاتا ہے یا اس کا بھی انکار کرتے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے ان کا بھی انکار کر دیا، ہمیں آپ کی حاجت نہیں ہے، ہمیں آپ کی، ہمیں آپ کی حاجت. اللہ تعالی نے یہاں آپ کو اپنے امر سے شنڈا کیا، سبب سے نہیں. یہاں آپ کو اپنے امر سے شنڈا کیا، سبب سے نہیں. تو میں نے عرض کیا ان تین آدمیوں نے اللہ سے فرشتے کو نہیں مانگا، فرشتے کو نہیں مانگا، کیونکہ فرشتہ بھی اللہ کا غیر ہے. اے اللہ یہ عمل ہے کہ میں نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے میں اپنے بچوں کو پیچھے رکھا، بیوی کو پیچھے رکھا، اپنے والدین کی خدمت کو مقدم کیا. اے اللہ میں نے یہ عمل تیرے رضا کے لیے کیا ہے، تو شیطان ہٹا دے، تو ہٹا دے، شیطان تو ہٹا دے. جی ہاں، یہاں ساری میرے حکام سے وابستہ ہیں. سوچو تو صحیح ہے، کیسی عجیب بات ہے. جو اسباب اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو راضی ہو کر دیے ہیں، جو اسباب اللہ نے، سنو ذرا توجہ سے یہ بات، جو اسباب اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو راضی ہو کر دیے ہیں، جب اس سبب میں اللہ کی مشیت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے، تو جو اسباب اللہ نے غیروں کو ناراض ہو کر دیے ہیں، مسلمان ان سے کامیابی کی امید کیوں، کیسے کر سکتا ہے؟ کیسی عجیب بات ہے، حضرت کی باتیں سن پڑتے نہیں بیان سے، بیانات میں. جو اسباب اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو راضی ہو کر دیے ہیں،
جو وہ اس نے اللہ کی مشیت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے نبی ہوتے ہوئے، تو سوچنے کی بات ہے کہ پھر وہ اسباب جو اللہ نے غیروں کو ناراض ہو کر دیے ہیں مسلمان سے امید کیوں کیے ہوئے ہیں؟ مسلمان سے امید کیوں کیے ہوئے؟ کہ بھائی ان کے ہاتھ میں ہے، یہ اگر چاہیں گے تو مسلمانوں کا کچھ بھلا ہو جائے گا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ کو عمل پیش کیا، اے اللہ میں نے یہ اپنے والدین کے ساتھ یہ حسن سلوک کیا ہے، تو چٹانا ہٹا دے، تو یہ چٹانا ہٹا دے، میں کیا بتاؤں، اتنے اسباب ہم نے اپنے اللہ کے درمیان داخل کیے ہوئے ہیں کہ کوئی دعا سبب کے تصور سے خالی ہوتی ہی نہیں، کوئی دعا سے خالی ہوتی ہی نہیں. علاج کو جانیں گے تو یوں کہیں گے اے اللہ اسی ڈاکٹر سے تو صفا دلوا دے، اور ایسے بے عقل ہیں کہتے ہیں فلا ڈاکٹر کے پاس جاؤ اللہ نے اس کے ہاتھ میں شفا رکھی ہے، اللہ نے فلا کے ہاتھ میں شفا رکھی، اس کے ہاتھ میں اللہ نے شفا رکھی، ارے وہ تمہیں اپنے امر سے اگر ایک مرتبہ کامیاب کر دے تو یہ نہیں کہ اب یہ امر اس سبب میں منتقل ہو گیا، نہیں، وہ سبب کو ایک مرتبہ اپنے امر سے استعمال کرتے ہیں اور دوبارہ اس سبب کو اپنے امر سے استعمال کرتے ہیں، یہ نہیں کہ ایک سبب میں اگر کامیابی ہو گئی تو اللہ کا امر اس سبب میں رہ گیا، اللہ کا امر اس سبب میں بالکل نہیں، ایسا نہیں، جب ایک جگہ سے اللہ اپنے امر سے کامیاب کر دیتے ہیں تو لوگ ان شکلوں سے کامیابی کا یقین کر لیتے ہیں، ان شکلوں سے کامیابی کا یقین کر لیتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ ایک سبب میں کامیاب کر دیتے ہیں تو ان اسباب میں لگنے والے اس سبب سے کامیابی کا یقین کر لیتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کا امر اس سبب کے لیے ایک مرتبہ ہے، دوبارہ چاہیں گے تو دوبارہ ہوگا، نہیں چاہیں گے تو نہیں ہوگا. لوگ ڈاکٹروں کا تجربہ کر لیتے ہیں، لوگ ڈاکٹروں کا تجربہ کر لیتے ہیں، اللہ اکبر، جس نے سب سے پہلے دنیا میں کینسر کا علاج مہیا کیا وہی کینسر کے مرض میں مرا، اللہ کا عجیب نظام ہے، اللہ کا عجیب نظام ہے، جس نے جس مرض کا توڑ تلاش کیا اللہ نے اس کو اسی مرض میں مارا. بہت سے ایسے دنیا میں تجربہ کار اور نئے امراض کا علاج تلاش کرنے والے اللہ تعالی نے اپنی قدرت کو ظاہر کرنے کے لیے ان کو انہی امراض میں ختم کیا جن امراض کا وہ علاج دوسروں کا کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تھے. دوسری بات، اے اللہ اس شیطان کو تو ہٹا دے، تو ہٹا دے، میرے اس عمل پر ہٹا دے، میرے اس عمل پر، اس لیے یقینی بات ہے، یقینی بات ہے کہ عمل کی قوت تمام ملائکہ کی قوت سے زیادہ ہے، عمل کی قوت، عمل کی قوت تمام ملائکہ کی قوت سے زیادہ ہے، عمل کی قوت تمام ملائکہ کی قوت سے زیادہ ہے. دوسرے عمل پیش کیا، اے اللہ میں اپنی جزا کی لڑکی سے بڑی محبت کرتا تھا اور میں اسے خلوت جاتا تھا، ایک نے عمل پیش کیا اخلاق میں احسان کا، اخلاق میں احسان کا، تو اس کے عمل پر چٹان ہل گئی، ہٹی نہیں، راستہ نہیں بنا. دوسرے عمل پیش کیا معاشرے میں احسان کا، چچا کی لڑکی سے بہت محبت، اس کے ساتھ خلوت چاہتا تھا، وہ تیار نہیں تھی، پھر سے تنگی آ گئی، میں نے کہا کہ میں تجھے 300 اشرفیاں سونے کی دوں گا، تو میرے ساتھ خلوت اختیار کر لے، وہ تیار ہو گئی، وہ تیار ہو گئی، فقر کفر تک پہنچا دیتا ہے، اس کو اس کی تنگی نے مجبور کر دیا کہ میں تمہاری خواہش پوری کر دوں، تو میری ضرورت پوری کر دوں. اے اللہ اس کی ٹانگ کے درمیان میں بیٹھ گیا،
میرے اس کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں تھی اس برے کام کے کرنے کے لیے، محض تیرے خوف سے میں نے یہ کام نہیں کیا، محض تیرے خوف سے میں نے یہ کام نہیں کیا. اے اللہ اگر یہ میرا اس وقت زنا سے بچنا اور گناہ سے بچنا تیرے خوف کی وجہ سے ہوا اور تیرے رضا کے لیے میں نے یہ کیا، اور مزید یہ کہ میں نے وہ مال اس کو دے دیا، اس نے انکار کیا کہ یہ تمہاری شرط پوری نہیں ہوئی تو تم مال کیوں دے رہے ہو، کہ نہیں میں کام نہیں کروں گا، یہ مال چلے گا. اے اللہ کہ میں نے یہ عمل تیرے رضا کے لیے کیا ہے، تو چٹان ہٹا، تو یہ چٹان ہٹا. اللہ کی شان چٹان ہلی اس عمل پر مگر راستہ نہیں بنا. تیسرے عمل پیش کیا، اس نے احسان کیا معاملات میں، مزدور کی مزدوری سے مال تیار کیا، ایک مدت کے بعد وہ آیا تو سارا مال اس کو دے دیا، سارا مال دے دیا، سب مال تیرا ہے. اس نے کہا میرے ساتھ مذاق نہ کر، میرے تو اتنی سی مزدوری بنتی تھی تیرے پاس، اتنا آج کا پہلے آیا تھا میں، وہ دے دے مجھے. کہا نہیں، یہ سارا مال تیرا ہے، میں نے تیرے مال سے الگ کاروبار کیا، تیرا مال بڑھتے بڑھتے اتنا ہو گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے مال میں برکت ڈال دیتے ہیں جو دوسروں کے نفع کے لیے دوسروں کے نفع کا ارادہ کر لیتے ہیں، جو دوسروں کے نفع کا ارادہ. یہاں تو ہر آدمی کو دوسرے سے نفع اٹھانے کا جذبہ ہے، نفع اٹھانے کا جذبہ بے برکت ہی لاتا ہے، اور نفع پہنچانے کا جذبہ اللہ کے خزانوں کو ان کے لیے کھول دیتا ہے، نفع پہنچانے کا جذبہ. اوہو، اگر ایک شہد کی مکھی کو انسانوں کو نفع پہنچانے کے ارادے سے اس پر پھول اور پھلوں کی خاصیت کو کھول دیا جاتا ہے اور وہاں سے یہ رس چوستی ہے جہاں اللہ چاہتے ہیں، تو بتاؤ اگر انسانوں کے نفع رسانے کے ارادہ کرے تو اللہ انسانوں پر کیا نہیں کھولیں گے. جی ہاں، حکمت پڑھتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے، ڈاکٹری پڑھتے ہیں پیسہ کمانے کے لیے، وکالت پڑھتے ہیں مظلوم سے لینے کے لیے، وکالت پڑھتے ہیں مظلوم سے لینے کے لیے، حالانکہ وکالت ہے مظلوم کو دلوانے کے لیے. ایک تو بیچارہ مظلوم، اس کے مال پر قبضہ کر لیا کسی نے، آپ مزید مال لیں اس سے کہ تم مجھے یہ دو گے، تمہیں ظالم سے تمہارا حق دلوا دوں گا. جتنے بھی دنیا میں معاش کی شکلیں ہیں، ان تمام شکلوں سے دوسروں سے نفع اٹھانے کے ارادے کیا ہوا ہے، اسے اللہ نے ان تمام شکلوں سے برکتوں کو سلب کیا ہوا ہے، برکتیں اٹھائی ہوئی ہیں. پہلے تم دوسروں کو نفع پہنچانے کا ارادہ کرو، دوسروں کو نفع پہنچانے کا ارادہ کرو. اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے لیے، اپنی مخلوق کو نفع پہنچانے والوں کے لیے اپنے خزانوں کو کھول دیتے ہیں کہ لو اللہ کی ذات سے اللہ کی مخلوق کو پہنچانے کے لیے. چنانچہ یہی ہوا کہ معاملات میں احسان کیا، اے اللہ میں نے اس مزدور کے ساتھ جو معاملہ کیا ہے تیرے رضا کے لیے کیا، تجھے رن ہٹا دے. عمل کی قوت، عمل کی قوت پیش کی. اللہ تعالیٰ نے چٹان ہٹا دی اور یہ وہاں سے نکل گئے. یہ واقعات مدد کے عذاب سے بتانے کے لیے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں اولیاء کی کرامتیں اولیاء کے تعارف کے لیے، صحابہ کی نصرتیں صحابہ کے تعارف کے لیے، انبیاء کے معجزات انبیاء کے تعارف کے لیے. ایسا نہیں ہے، بلکہ انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ظاہر کے خلاف جو ہوا وہ بعد والوں کو، صحابہ کو، تابعین کو، اور صحابہ کے ساتھ جو ہوا وہ تابعین کو، اور تابعین کے ساتھ ظاہری خلاف ہوا وہ تبع تابعین کو، اور اولیاء کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ہر زمانے میں بتانے کے لیے ہے کہ عمل کی قوت یہ ہے. عمل کی قوت یہ ہے. دیکھو، ظاہر کے خلاف، عمل پر ظاہری خلاف ہونا عمل کی قوت کو بتانے کے لیے ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو صحابہ کے تعارف کے لیے ہے، تو لوگ دل سے پھر یہ آواز آتی ہے کہ وہ تو صحابی تھے، ہم تو صحابی نہیں ہیں. سوچو تو صحیح، یہ خیال اور دھکیل دیتا ہے ہمیں اسباب کی طرف اور غافل کر دیتا ہے عمل سے. حالانکہ
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے کیے، انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے کیے، اللہ اکبر. ایسی عملی قوت بتلائی کہ جب تکمینی اشارے کے عمل میں یہ قوت ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں تو شریعت کے عمل کی قوت کتنی ہوگی؟ شریعت کے عمل کی قوت، جی ہاں، ایک تو تشریعی اعمال ہیں، ایک تکوینی اعمال ہیں. یہ تکوینی عمل تھا، یہ تکوینی عمل تھا، یہ تکوینی عمل تھا کہ آدمی کے اشارے سے، انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے. یہ آپ کا تکوینی عمل ہے. جب تکوینی عمل میں اتنی قوت ہے، جب تکوینی عمل میں اتنی قوت ہے کہ چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے، جو دو تشریع اعمال ہیں، شریعت کے اعمال ہیں، ان کی قوت کتنی ہوگی؟ ان کی قوت کتنی ہوگی؟ دیکھو تو صحیح، اتنے قوت والے اعمال کو چھوڑ کر لوگ بیچارے عمل کو ضائع کرتے ہیں سبب کے لیے، عمل کو ضائع کرتے ہیں سبب کے لیے، کہ عمل کو ضائع کرتے ہیں سبب کے لیے، اتنی بڑی قوت ہوتے ہوئے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ ان تمام واقعات سے عمل کی قوت کو سمجھنا چاہیے، واقعات سے عمل کی قوت کو سمجھنا چاہیے. بھئی عمل کی کیا قوت ہے؟ اللہ عمل پر کیسے کامیاب کرتے ہیں؟ اللہ عمل پر کیسے کامیاب کرتے ہیں؟ بس اللہ کی ذات عالی سے براہراست فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات سے یقین نکلنا شرط ہے، اور نظام کائنات کو اپنی چاہت کے مطابق چلانے کے لیے دعوت عبادت کا جمع کرنا شرط ہے. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ اللہ رب العزت تمہاری مدد بھی کریں گے اور تمہارے قدموں کو سارے باطل کے مقابلے میں حکم پر جمائیں گے. یہ وعدہ اللہ کے دین کی نصرت پر ہے، اور اللہ کے دین کی نصرت یہ ہے کہ تم وہ کام کرو جس اللہ کے بندے اللہ کے دین میں داخل ہوں، تم وہ کام کرو جس اللہ کے بندے اللہ کے دین میں داخل ہوں. اللہ کے بندے اللہ کے دین میں داخل ہوں، یہ دین کی نصرت ہے. لوگ بیچارے مال خرچ کر کے چاہتے ہیں کہ اللہ کے بندے اللہ کے دین میں داخل ہو جائیں. سنو تو صحیح، مال کے خرچ کرنے کا تعلق مسلمان کی ضرورت سے ہے، مسلمان کی ضرورت سے ہے. ایک ہے مسلمان کی مدد، ایک ہے اسلام کی مدد، ایک ہے مسلمان کی مدد، ایک اسلام کی مدد. سنو غور سے، اسلام کی نصرت یہ ہے کہ تم اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی طرف لاؤ. مسلمان کی مدد یہ ہے کہ تم کسی مسلمان کی ضرورت کو پورا کر دو، اور مسلمان کی حاجت اور ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اسلام بھی شرط نہیں ہے، غیر مسلم بھی یہ کام کر سکتے ہیں، نہیں کرتے ہیں. بے شمار غیر مسلم ہیں جو بے شمار مسلمانوں پر مال خرچ کرتے ہیں. اسپتال بنا دیا، مسلمان غیر مسلم سے علاج کراتے ہیں، پانی کی پیاؤ لگا دی، مسلم غیر مسلم سب پیتے ہیں. پیاؤ کس نے لگائی؟ چلیے فلاں غیر مسلم نے لگائی. ہاں مسجدیں بنتی ہیں، غیر مسلم آ کر مسجد کے بنانے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، بھائی نیک کام ہے، ہمارا بھی حصہ ڈال لو. اور کیا مشکل ہے کہ بیت اللہ کو تو بنایا مشرکین نے، اللہ کا گھر ہم بنائیں گے، اللہ کا گھر ہم بنائیں گے، اللہ کا گھر ہم بنائیں گے، اس پر مال ہم خرچ کریں گے، اس کی آباد کاری ہم کریں گے، آنے والے حاجیوں کو مفت کھانا ہم کھلائیں گے. ایک مشرک سارے حاجیوں کو تنہا کھانا کھلاتا تھا، آس بن وائل، آس بن وائل وہ سارے حجاج کو کھانا اکیلا کھلاتا تھا، اکیلا پکاتا تھا. اس کا اعلان تھا کہ کوئی حاجیوں کا قافلہ اپنا چولہا نہیں جلائے گا، سخت ممانعت. مشرکین اپنی بے عزتی سمجھتے تھے اس میں کہ آنے والے حاجی اپنا کھانا پکائیں. اس زمانے میں مسلمان فخر کرتا ہے اس پر،
میں نے حاج اس سال اتنا کمایا اس سال اتنا کمایا اس سال اتنا کمایا. عجیب بات ہے. زمانے جاہلیت میں غیر مسلم حاج پہ خرچ کر کے فخر کرتے تھے، اس زمانے مسلمان حاج سے کما کر فخر کرتا ہے. زمانے مسلمان حاجیوں سے کما کر فخر کرتا ہے، اس زمانے کا غیر مسلم حاجی پر خرچ کر کے خوش ہوتا تھا، فخر کرتا تھا. جی ہاں، مشرکین کو فخر تھا اس پر کہ بیت اللہ کی تولیت ہمارے پاس ہے، حاجیوں کو کھانا کھلانا رسی پلانا ہمارا کام ہے. اللہ تعالی نے فرمایا اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. تو جی لو، اس زمانے کا مسلمان تو بیچارے یہ سمجھ رہے یتیم خانہ تعمیر کرا دو تاکہ میرا بھی اسلام میں کچھ حصہ ہو جائے، اور بھائی مسجد میں بنوا دوں. عجیب بات ہے، تم نے مسجد تو بنوا دی لیکن لوگوں کو نماز پڑھنے پر کیا محنت کی؟ لوگوں پر نماز پڑھنے پر کیا محنت کی؟ میں کیا عرض کروں، بڑی بڑی مسجدیں بادشاہوں نے تعمیر کرائیں اسلام کی شان و شوکت کے لیے، آج وہ ساری مسجدیں ویران ہیں، ان میں گھومنے پھرنے کے لیے لوگ آ جاتے ہیں سیاحت کے لیے، لیکن نماز نہیں پڑھ سکتے، نماز نہیں پڑھ سکتے، نماز نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ اسلام کی شان و شوکت کے لیے مسجد. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے نماز کی محنت پہلے کرائی، مسجد بعد میں بنی، مسجد بعد میں بنی. نماز کا حکم مکے میں، مسجد تعمیر ہوئی مدینے میں. نماز کی محنت پہلے، مسجد بعد میں. صبح قوم کو دعوت دینے گئے صحابی، شام تک ساری قوم اسلام میں داخل ہو گئی، مسجد بھی بن گئی اور اذانیں بھی ہونے لگی، نماز با جماعت ہونے لگی صبح سے شام تک. نماز کے تقاضے پر مسجد بنتی ہے، نماز کے تقاضے پر مسجد بنتی ہے، اگر نماز کا تقاضا نہیں ہے تو یہ مسجدیں ویران ہوں گی. چنانچہ میں عرض کر رہا تھا کہ وہ اس بات سے پر فخر کرتے تھے کہ ہم بیت اللہ کے متولی ہیں اور ہم بیت اللہ کی آباد کاری اور آنے والے حاجیوں کے کا اکرام، ان کے کھانے کا انتظام کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ کیا تم نے بیت اللہ کی آباد کاری کو، آنے والے حاجیوں کے اکرام کو اس شخص کے برابر سمجھ لیا جو اللہ پر ایمان لائے اور آخرت پر ایمان لائے اور دین کی محنت کرے، محنت کرے، وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں برابر نہیں ہو سکتے. اللہ نے یہ فرمایا، یہ اللہ کے ہاں برابر نہیں ہو سکتے، وجاہد فی سبیل اللہ، اللہ کے دین کے محنت کرنے والے. سننا بات، اللہ کے دین کی محنت کرنے والے، یہ ساری دنیا بھی اگر خرچ کر دیں خیر کے راہ میں تو یہ اللہ کے دین کی محنت کرنے والوں کے برابر نہیں ہو سکتے، کیونکہ مال کے خرچ کرنے کا تعلق مسلمان کی ضرورت سے ہے، اور دعوت پر کے ذریعے امت کو دین پر لانا مسلمان کی آخرت سے متعلق ہے، اس کا تعلق مسلمان کی آخرت سے ہے نا. دیکھو مال خرچ کرو گے تو مال خرچ کرنے والے کی، مال خرچ کرنے والے کی آخرت بن جائے گی، بشرط یہ کہ وہ مخلص ہو، مخلص ہو. مگر مال خرچ کرنے سے نہ علم آئے گا نہ مال خرچ کرنے سے دین آئے گا، بشرطے کہ مخلص ہو تو اس کو اجر مل جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اس کا بدلہ دے دیں گے. اگر مخلص نہیں ہے تو دنیا میں بدلہ دے دیں گے، اگر مخلص ہے تو دنیا آخرت میں دونوں جگہ دے دیں گے. لیکن یہ نہیں کہ مال خرچ کرنے سے اسلام قائم ہو جائے گا. ہم سب فرماتے تھے کہ ملک و مال سے نہ اسلام کی بھی قائم ہوا ہے نہ آئندہ کبھی ہوگا. دیکھو تو صحیح، اگر ساری دنیا کے مال کا کوئی ایک فرد مالک بنا دیا جائے مسلمان، اس کو سر دنیا کے مال پر اللہ تعالی
قابو اور قبضہ دے دیں اور سارے دنیا کے مال کا مالک بن جاوے اور اس سارے مال کو خیر کے راہ میں خرچ کر دے سارے مال کو خیر کے راہ میں خرچ کر دے بیوہ پر یتیموں پر مسکینوں پر اور جتنے بھی خیر کے کام ہیں مسجد تعمیر کرانے پر اور جو ہے یتیم خانے بنوانے پر جو جتنے بھی خیر کے کام ہو سکتے ہیں لیکن اگر آدھا دن صرف اللہ کے راستے میں نکل کر اللہ کے بندوں کو اللہ کے فرائض کی طرف لائے تو یہ مال خرچ کرنے والا اس کے آدھے دن کے برابر بھی نہیں ہو سکتا اس کے آدھے دن کے برابر آدھا دن صرف آدھا دن یہ فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر ابن رواحہ ساری دنیا کا مال خیر کی راہ میں خرچ کر دو تو صبح نکلنے والی جماعت کی فضیلت کو حاصل نہیں کر سکتے حالانکہ وہ جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے رکے تھے آپ نے یہ فرمایا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ یہ بھی جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ٹھہرے تھے حضرت عمر نے بھی ان سے یہی کہا تھا اور یاد دلایا تھا اے معاذ بھول گئے ابن رواحہ صاحب نے کیا فرمایا تھا یعنی خلفاء راشدین کے زمانے میں بھی اللہ کے راستے کے خروج اور نقل و حرکت کو تمام عبادات اور تمام خیر کے کاموں پر مقدم سمجھا جاتا تھا اس لیے کہ اللہ کے راستے کی نقل و حرکت میں کمی آنا امت کے ارتداد کا سبب ہے امت کے ارتداد کا سبب اصل سبب امت کے ارتداد کا وہ نقل و حرکت میں کمی آنا ہے نقل و حرکت میں کمی آنا ہے اس لیے اتنی بات کہ عبادت کے اعتبار سے تم جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ٹھہرنا چاہو مدینے میں تو باہر نکلنے والا مدینے میں رہنے والے سے افضل ہے باہر نکلنے والا مدینے میں رہنے والے سے وفضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما اللہ نے مدینے میں بیٹھنے والوں سے زیادہ اونچا درجہ باہر نکلنے والوں کا بنا دیا فضیلت دی ہے ہم نے ان کو جو اللہ کے راستے میں نکلیں کن پر جو مدینے میں رہیں لو جی پھر ہماری بستی کیا حیثیت رہ گئی اپنی بستی میں رہ کر ہم سوچیں کہ ہم تو دین پر چل ہی رہے ہیں ہمارے لیے صاف فرماتے تھے دیندار ہونا الگ ہے اور دین کا مددگار ہونا الگ چیز ہے ایک مسلمان پوری دین پر چلتا ہے وہ دیندار کہلائے گا دین کا مددگار نہیں کہلائے گا اللہ کی مدد دین کے مددگاروں کے ساتھ ہے اللہ کی مدد سی بات ہے ان تنصر اللہ ینصرکم اللہ کی مدد کن کے ساتھ دین کے مددگاروں کے ساتھ اللہ کی مدد دین کے مددگاروں کے ساتھ تو ایک ہے دیندار ہونا ایک ہے دین کا مددگار ہونا دین کا مددگار ہونا یہ ہے کہ تم اللہ کے بندوں کو اللہ کی دین کی طرف لاؤ دین کا مددگار ہونا ہے چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا اے میرا واحا اگر ساری دنیا کا مال خرچ کر دو خیر کی راہ میں صبح نکلنے والی جماعت کی فضیلت حاصل نہیں کر سکتے یہ سمجھانے کے لیے کہ اس امت کی ذمہ داری ہے یہ کہ اللہ کا دین دنیا میں قائم ہو اسے میرے دوستو عزیزو اپنے دین کو لے کر حرکت میں آنا ہے دین کو لے کر حرکت میں آنا ہے اللہ کے بندوں کو یہ سمجھاؤ کہ اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کی شکلوں کا یقین نکلنا شرط ہے اور یقین نکلنا یہ نہیں کہ تم اسباب چھوڑ دو یقین نکل جانا یہ ہے کہ تم اسباب کو مؤخر کر دو اعمال کو مقدم کر دو اتنی سی بات ہے اعمال کو مؤخر کر رہے ہو تو یقین سبب پر ہے تو یہ ناکامی کا راستہ ہے اعمال کو مقدم کر رہے ہو سبب پر تو یہ یقین عمل پر ہے یہ کامیابی کا راستہ ہے بہت آسان ہے بیچارے بعض لوگ اس چکر میں پڑ جاتے ہیں لیکن سبب چھوڑ دیں نہیں بلکہ سبب کو مؤخر کر دو پیچھے کر دو عمل کو پہلے کر لو عمل کو پہلے کر لو مگر اس یقینی کے ساتھ کہ اللہ عمل پر ہی کامیاب کریں گے سبب پر نہیں کریں گے سبب پر نہیں کریں گے
اسباب سے تعلق مسلمان کے عمل کے امتحان کا ہے، اسباب سے تعلق حاجت کا پورا ہونے پر اطمینان سے اسباب اطمینان کا کوئی تعلق اسباب سے نہیں ہے، اسباب سے مطمئن نہ ہو، عمل سے مطمئن ہو، عمل سے مطمئن ہو. اسی لیے فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی اطاعت میں ہے دلوں کا اطمینان، اللہ کی اطاعت میں ہے دلوں کا اطمینان. بس عزم کرو، ارادے کرو کہ ہمیں انشاءاللہ خود اس پر جمنا ہے، دوسروں کو اس کی دعوت دینی ہے، اس کے لیے ارادے فرماؤ، نیتیں فرماؤ اور قدم اٹھاؤ. جو علماء سال لگائے ہوئے ہیں، جو علماء سال لگا چکے ہیں، وہ عرب کے سال کے ارادہ فرمائیں، جو علماء سال لگا چکے ہیں وہ عرب کے سال کا ارادہ فرمائیں، ایک سال عرب کے لیے. جی فرماؤ. واہ واہ واہ، کیا ارادہ ہے؟ عرب ایک سال، ماشاء اللہ. اور فرماؤ عرب کے سال کے لیے، اور فرمایا جو سال لگا چکے ہیں ہندوستان میں وہ عرب کے سال کے لیے فرمائیں.